वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्मॉल स्क्रिप्ट नॉवेल्स। और हम लोग जो नॉवल पढ़ रहे थे शहर आरज़ू, जिसकी राइटर है हम लोग पास सलमा क़य्यूम। उसकी हमारे पास लास्ट एपिसोड है, 5th एपिसोड, और बहुत मज़े का नॉवल था। और अब देखते हैं इसकी एंडिंग कैसी होगी, क्या होगा, और होप्स वो भी अच्छी सी हो। चलो स्टार्ट करते हैं। बख्तावर हैरान था। वली ने इसे फ्लैट में ले आया। अंकल आप यहीं रुकें, आपके लिए सरप्राइज़ है। वली ने इसे अपने कमरे में इंतज़ार करने का कहता बाहर चला गया। दिल आरा वली के आने पर ज़्यादा खुश नज़र ना आई। रूही तो अब सो रही थी। रूही है, तुम कल आ जाना, दिल आरा ने नरम लहजा रखते हुए कहा। नहीं, मैं रूही से बाद में मिल लूँगा। नैना आंटी कहाँ हैं? वली ने तजस्सुस से पूछा। तुम इसका क्यों पूछ रहे हो? दिल आरा चौंकी। मेरा इनसे कुछ काम था। वली ने नैना को आते देखा तो उठ खड़ा हुआ। नैना आंटी आप मेरे साथ आएँ। नैना हैरान नज़रों से वली और दिल आरा को देखने लगी। मगर कहाँ? नैना ने चौंक कर पूछा। प्लीज़ वहाँ जाकर सब पता चल जाएगा। वली ने इसरार किया तो नैना खामोशी से इसके साथ चल आई। नैना वली के साथ इसके फ्लैट में आई तो कुछ हैरान थी जब वली ने इसे कमरे में आने का कहा। हम यहाँ क्यों आए हैं? नैना को समझ नहीं आया। आंटी बस थोड़ा इंतजार, फिर सब पता चल जाएगा। वली ने मुस्कुराहट दबाई। दरवाज़ा खोलकर वो दोनों अंदर आए। सामने ही सोफे पर बैठे शख्स पर नैना की नज़रें ठहर गई। बख्तावर हैरत से अपने सामने ठहरी नैना को देख रहा था। अंकल मैं कुछ देर में आता हूँ। वली ने इन दोनों को अकेला छोड़कर चला गया। नैना की जान निकल रही थी। इसे यकीन नहीं हो रहा था बख्तावर इसके रूबरू कभी आएगा। माहौल में गहरी खामोशी छा गई। नैना, बख्तावर इसे पुकारा। नैना की आंखों में आंसू भरे। इस शख्स ने इसका यकीन नहीं किया था। इसके होते हुए वो बेघर हुई थी, और अब वो क्यों आया था? नैना सोच कर रह गई। न जाने कितने ख्याल जो उसके जहन में गर्दिश कर रहे थे। नैना, क्या तुम मुझे माफ़ नहीं कर सकती? बख्तावर ने इसके और अपने दरमियान फासला कम किया। मैं कौन होती हूँ माफ़ करने वाली? मैं तो धोखेबाज लड़की हूँ ना, जो किसी के निकाह में होते हुए भी अपने भी पराए मर्द से मरासिम रखती है। नैना की ने आंसू रोके और सख्त लहजे में इसे बहुत कुछ बावर करवाया। नैना प्लीज़। बख्तावर ने इसके हाथों को छुआ। नैना ने फ़ौरन हाथ खींचे। आप ये हक बहुत पहले खो चुके हैं। नैना ने इसे बहुत कुछ याद दिलाया। बख्तावर, तुमने मुझे उस वक्त छोड़ा जब तुम्हारा साथ चाहिए था। नैना ने तल्खी से जताया। नैना, मैं गुजरा वक्त तो वापस नहीं ला सकता, तुम मुझे माफ़ कर दो। बख्तावर ने इसके हाथ को पकड़ते दिल गिरफ्तगी से तिलाफी की। नुकसान का अजारा नामुमकिन है। तुमने मेरा भरम तोड़ा है। क्या निकाह के बाद तुम पर वाजिब नहीं था मेरे हकूक अदा करना? फिर तुम मुझे झुटलाकर कैसे चले गए? नैना ने शिकवा नज़रों से देखा। मुझे माफ़ कर दो, बख्तावर ने बेबसी से कहा। नैना ने सर्द आ भरी। कभी कभी माफ़ करना इतना आसान नहीं होता। नैना कहकर फ़ौरन बाहर निकल गई। वली लाउंज में इनका इंतजार कर रहा था। नैना तेज़ी से बाहर निकली। आंटी क्या हुआ? वली ने इनकी तरफ बढ़ा। नैना ने रोक कर इसे देखा। सब कुछ ख़त्म हो गया। नैना कहकर तेज़ी से फ्लैट से निकली। वली हैरान नज़रों से बख्तावर को देखने लगा। सब कुछ ठीक करना इस कदर आसान नहीं, बख्तावर बेबसी से बोला। अंकल फिक्र ना करें, सब ठीक हो जाएगा, वली ने तसल्ली दी। माहीन की रात को तबीयत अचानक ख़राब हो गई। इसकी अचानक बीमार पड़ जाने पर घर में परेशानी का माहौल था। हुरैन बेटा तुम जाओ, मैं ठीक हूँ। माहीन ने हुरैन पर निगाह डाली जो कब से इसका ख्याल रखे जा रही थी। नहीं अम्मी, मैं कहीं नहीं जा रही। हुरैन ने नफ़ी में सर हिलाया। बेटा तुम यूं नहीं जाओ, तुम्हारे एग्जाम्स होने वाले हैं। शाह साईं के सामने हुरैन इनकार न कर सकी। कुछ देर बाद वो चली गई। माहीन ने शाह साईं को देखा जो पहली बार इसे परेशान नजर आई। क्या हुआ, आप परेशान लग रहे हैं? माहीन ने गहरी सांस लेते सवालिया नजरों इन पर जमाई। जिंदगी और मौत के दरमियान हम उलझ कर रह जाते हैं। ना जिंदगी पर अपना हक है, ना ही मौत पर अपना इख्तियार। शाह साईं बेबसी से अपनी बीवी को देखने लगे। शाह साईं, माहीन ने अपना हाथ आगे किया। शाह साईं बेड पर इसके करीब आ बैठे। क्या हुआ? माहीन के कमज़ोर हाथ को थामा। एक बात है, माहीन ने धड़कते दिल से कहा। अभी तुम आराम करो, डॉक्टर ने भी कहा है किसी बात की वजह से तुम्हारा बीपी लो हो गया है। शाह साईं ने नरमी से समझाया। शाह साईं आज ना रोकें, कहने दें, अगले पल जिंदा रहूं या शायद नहीं। माहीन की आंखों में आंसू तैरने लगे। ऐसी बातें मत करो, तुम ठीक हो। शाह साईं ने जोर देकर कहा। शाह साईं, माहीन ने इनके हाथ पर दबाव डाला। कहो क्या बात है? शाह साईं ने नरमी से हाथ पर गिरफ्त ढीली की। माहीन ने आंखें बंद कर दी। शाह साईं के सामने बोलने की हिम्मत की। मैंने आपसे झूठ बोला था, वली हमारा बेटा नहीं है, मेरी बेटी पैदा हुई थी। मुझे माहीन की सांस उखड़ने लगी। शाह साईं ने हाथ छोड़ दिया। बंद आंखों में खौफ फैला। शाह साईं, माहीन ने पुकारा जो तेजी से बाहर निकले थे। वो लड़की दोबारा मेरे सामने आई तो मुंह ही तोड़ दूंगी। खुद को समझ क्या रही थी? हुरैन को गुस्सा आया था। इस लड़की पर यूनी में आई तो इसे बहुत अजीब महसूस हुआ। स्टूडेंट्स इसे आते जाते अजीब नज़रों से देखे जा रहे थे। हुरैन ने पहले तो इसे वहम समझा, मगर क्लास में कदम रखे वो उलझन का शिकार हुई। तुम कितनी मासूम बंदी हो और यहाँ लड़कों को फंसाती हो? पास ठहरी लड़की ने घूर कर कहा। व्हाट रबिश! हुरैन सदमे से देखने लगी। ओह बड़ी आई पाक दामन, यहाँ से जाओ।
نازلی درمیان میں آئی اچنتی نظریں حرین پر ڈالی۔ کوئی اسے کلاس میں آنے نہیں دے رہا تھا۔ وہ حیران تھی، آخر ایسا کیا ہوا ہے؟ حرین رو دینے کو تھی جب کسی لڑکی نے اس کا بازو پکڑتے کلاس سے نکالا۔ وہ گرتے گرتے بچی، خود کو یارم کی پناہوں میں پایا، آنسو بے اختیار بہے۔ یہ کیا حرکت ہے؟ یارم نے حرین کا بازو تھامے قہر برساتی نظریں ان پر ڈالی۔ بغیر کسی رشتے کے تم اس قدر ساتھ ہوتے ہو؟ یونی کا ماحول بھی خراب کر رکھا ہے، کسی نے زور سے کہا۔ جسٹ شٹ اپ، یارم زور سے چلایا۔ حرین کا ہاتھ تھاما وہ اندر آیا۔ وہ یہ لڑکی نہیں آ سکتی کلاس میں، بے شرم ہے، نہ جانے کتنے کسی لڑکے نے اٹھ کر سختی سے کہا۔ اس کی بات باقی الفاظ منہ میں رہے تھے، یارم نے اسے گردن سے دبوچا۔ اب بولو، یہ بیوی ہے میری؟ کسی نے بھی ایک لفظ بھی کہا تو اپنا ذمہ دار خود ہوگا۔ یارم نے اس کی گردن پر گرفت ڈھیلی کرتے سب کو باور کرایا۔ حرین کی نظریں اٹھ نہیں رہی تھی، کتنی اذیت سے دوچار ہو رہی تھی وہ صرف یارم کی وجہ سے۔ حرین نے کرب سے سوچا، حرین، یارم نے اسے پکارا۔ وہ بھاگ کر کلاس سے نکلی۔ کلاس میں خاموشی چھا گئی، سب ان دونوں کو حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ حرین روکو، یارم تیزی سے اس کے پیچھے آیا، مگر اس کی بات سنے بنا وہ گیٹ سے نکل گئی۔ اسے خبر نہ تھی، وہ بس تیزی سے بھاگ کے جا رہی تھی۔ یارم کی وجہ سے اسے سب کچھ سہنا پڑا۔ یارم گیٹ سے باہر آیا، حرین کس طرف گئی وہ بے خبر تھا۔ فوراً گاڑی لیے آگے بڑھ گیا۔ پاشا نیچے آیا تھا، روحی کا دل نہیں تھا وہ جا کر اسے ملے۔ اسے نیچے بلایا جا رہا تھا۔ تیسری بار ملازمہ نے آ کر اسے اطلاع دی تھی۔ تم جاؤ، میں آ رہی ہوں، ناچارہ بیزاری سے روحی کو کہنا پڑا۔ روحی نیچے آئی، بے دلی سے دل آرا کے کہنے پر صوفے پر بیٹھی۔ پاشا تمہیں شادی کی شاپنگ کرانا چاہتا ہے، تم اس کے ساتھ چلی جاؤ، دل آرا نے اپنے محسوس انداز میں کہا۔ نگین چھت پر آ گئی۔ روحی کی حالت اسے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ دل آرا کے کہنے پر روحی پاشا کے ساتھ شاپنگ پر چلی گئی۔ گاڑی سے اتر کر روحی باہر ہی نکلی جب اچانک کسی نے اس پر فائر کر دیا۔ روحی کے بازو پر گولی چلنی ہو گزری۔ پاشا اور اس کے گارڈ اچانک ہونے والی فائرنگ پر سنبھل ہی نہ پائے۔ حرین بھاگتی ہوئی جا رہی تھی جب کوئی گاڑی اس کے پاس آ کر کی۔ حرین کے قدم رک گئے۔ کل والی لڑکی گاڑی سے آئی۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ حرین کو اکیلے دیکھ کر لائبہ نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا۔ دیکھو آپ، ہٹو میرے راستے سے۔ حرین آنسو پوچھتی شال اپنے گرد لپیٹی۔ اوف حرین، تم بھی نا، چلو آؤ میرے ساتھ۔ لائبہ نے اس کا ہاتھ تھاما۔ جاؤ، حرین اس بار زور سے چلائی۔ لائبہ نے غصے سے دانت پیسے۔ پلیز حرین آؤ، اس نے زبردستی ہاتھ تھاما چاہا۔ یارم کی نظر جیسے ہی پڑی فوراً گاڑی سے باہر نکلا۔ حرین کو اس کا ساتھ جاتے دیکھ وہ غصے میں آیا۔ حرین گاڑی میں جاؤ۔ یارم نے قریب پہنچتے حرین کو اپنی طرف کیا۔ آپ زبردستی نہیں کر سکتے، لائبہ نے مداخلت کی۔ یارم اس لڑکی کی مداخلت پر برہم ہوا۔ مس، آپ میری اور میری وائف کے درمیان نہ بولیں۔ چلو حرین، یارم نے اس کا بازو پکڑتے جانے لگا۔ میرا ہاتھ چھوڑو یارم، حرین نے سختی سے کہا۔ یارم نے اس کی طرف دیکھا۔ حرین، تم ان سب باتوں کی وجہ سے اپنا ذہن خراب مت کرو، یارم نے سمجھانا چاہا۔ آپ کی وجہ سے یونی میں میرے لیے رہنا مشکل ہو گیا ہے۔ سب کس طرح دیکھ رہے تھے؟ حرین نے ہچکی بھری۔ یارم نے اس کے آنسو پوچھے۔ سب بھول جاؤ، وہ ایک برا خواب تھا، یارم نے اسے پھر سے سمجھایا۔ آپ کرمنل ہو۔ حرین نے سر اٹھاتے نفرت سے دیکھا۔ یارم سا کر ٹھہر گیا۔ مجھے نفرت ہے آپ سے، حرین نے نظر ڈالی اور اس لڑکی کے ساتھ چلی گئی۔ یارم کا دل اس کے لفظوں سے ٹوٹا۔ وہ لڑکی کون تھی حرین نہیں جانتی تھی، مگر اس وقت صحیح اس کی ہیروئن کے ساتھ یہ ہونا چاہیے، بہت کوئی بس ایسی ہیروئنس مجھے تو آگے دیکھتے ہیں۔ وہ لڑکی کون تھی حرین نہیں جانتی تھی، مگر اس وقت اسے کسی کے سہارے کی ضرورت تھی۔ وہ اس لڑکی کے ساتھ کہاں جا رہی تھی اسے خبر نہ تھی۔ گاڑی کسی بنگلے میں داخل ہونے لگی۔ حرین ہوش میں آئی، وہ جو اپنے دکھ میں گم تھی۔ اس نے نظر اٹھا کر دیکھا۔ تم کون ہو؟ مجھے کہاں لے آئی ہو؟ حرین اس بار شاکڈ سی تھی۔ ڈیئر ریلیکس، اچھی جگہ سے ہے، ہنستے ہوئے لائبہ نے کہا۔ گاڑی روکو، مجھے گھر جانا ہے۔ گاڑی کی پورچ میں روکتے لائبہ باہر نکلی۔ بس ڈیئر، ویٹ ختم، باہر آ جاؤ۔ لائبہ نے اس کی طرف کا ڈور کھولا۔ واٹ ربش، تم کون ہو؟ مجھے جانے دو، حرین باہر نکلتے ہوئے چیخی۔ پرسکون رہو لڑکی، لائبہ نے تنبیہ کیا۔ حرین گیٹ کے باہر بھاگی جو بند ہو چکا تھا، نہیں کھولنے والا۔ خاموشی سے میرے ساتھ آؤ۔ لائبہ اس کے سر پر پہنچتی اس کا بازو پکڑے لے جانے لگی۔ جسٹ شٹ اپ، چھوڑو مجھے۔ افسوس ہوا اسے اس لڑکی کے ساتھ اسے آنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ حرین کے منہ پر اس نے رومال رکھا اور حرین ہاتھ مارنے لگی، لیکن آہستہ آہستہ اس پر نیند طاری ہو گئی۔ روحی کی آنکھ کھلی تو خود کو اپنے کمرے میں پایا۔ بازو پر اسے ٹیس اٹھتی محسوس ہو رہی تھی۔ روحی نے اٹھنے کی کوشش کی۔ روحی کی نظر پاس بیٹھی نینا پر پڑی۔ تم ٹھیک ہو بیٹا؟ نینا اس کے سرہانے ٹھہری پریشان حال تھی۔ میں ٹھیک ہوں، یہاں کیسے آئی؟ روحی نے بامشکل حلق پر سے آواز نکالی۔ پتہ نہیں، کسی نے تم پر فائر کیا تھا۔ نینا کی آنکھیں رند گئی۔ روحی خاموشی سے دیکھنے لگی۔ روحی کو آرام کرنے کا کہتی نینا باہر گئی۔ نہ جانے کون لوگ تھے جنہوں نے فائر کیا۔ پاشا دل آرا کے ساتھ بیٹھک میں بیٹھا باتیں کر رہا تھا۔ ہماری تو کسی کے ساتھ دشمنی نہیں، اور نہ ہی روحی کی، پھر بھلا کون ہو سکتا ہے؟ دل آرا نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ آپی، مجھے آپ سے بات کرنی تھی۔ نگین اس کے پاس آتی نینا نے اشارہ دیا، اس کے پاس بیٹھنے کو کہا۔ آپی، نگین نے گہری سانس لی اور بات شروع کی۔ روحی کو آپ کتنا چاہتی ہیں؟ نگین کے عجیب سوال پر نینا چونکی۔
ظاہر سی بات ہے میری بیٹی ہے، محبت کیوں نہیں ہوگی؟ اسے نینا اسے دیکھتے بولی۔ اگر آپ کو پتہ چلے روحی کا کوئی تعلق نہیں۔ تب نگین کے سوالیہ نظریں نینا تو اس کے سوالوں پر ایک دم حیران ہوئی۔ تم ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ کوئی بات ہوئی ہے؟ نینا نے فوراً پوچھا۔ روحی آپ کی بیٹی نہیں ہے، آپی، نگین نے مطمئن ہو کر جواب دیا۔ نینا نے ناگواری سے دیکھا۔ تم ایسے کیسے کہہ سکتی ہو؟ نینا نے اپنی ناگواری چھپائی۔ آپی، شاہ سائیں کا بیٹا ولی نہیں ہے، وہ آپ کا بیٹا ہے۔ روحی ان کی بیٹی ہے، ہمارا خون نہیں۔ نگین کے الفاظ جن پر یقین کرنا اس کے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ نینا نے اس کی بات رد کی۔ آپی، یہی سچ ہے، نگین نے آہستہ آہستہ اسے سب بتا دیا۔ دم سادے نینا پل پل شاکڈ ہوتی رہی۔ ولی اس کا بیٹا تھا، کیا یہ سچ تھا؟ نینا کا دل زور سے دھڑکا۔ آپی، آپ یقین جانیں، میرا مقصد روحی کا مستقبل بچانا ہے۔ ولی بھی ہمارا خون ہے، روحی ہمارے پاس پلی بڑی ہے، اس کے لیے میں کیسے برا سوچ لوں؟ نگین کی آواز میں موجود دکھ وہ اچھے سے محسوس کر رہی تھی۔ آپی، آپ میری بات سن رہی ہو؟ نینا کے ہاتھ پر دباؤ ڈالا۔ نینا گمسم تھی۔ آج ہی بختاور سے سامنا ہوا اور اب یہ سچ کہ ولی اس کا بیٹا ہے، اس کے وجود میں تکلیف اٹھتی۔ اتنے عرصے شوہر سے دور رہی اور اب یہ بھی دکھ کہ ولی بھی اس کے پاس نہیں تھا۔ نینا کا دل بے چین ہوا۔ روحی اس کا خون نہیں تھی، اس کا دل زوروں سے دھڑکا۔ اگر روحی اس کی بیٹی نہیں تو وہ یہ عذاب کیوں جھیل رہی ہے؟ اس کا سکون غرق ہو گیا تھا۔ حورین کی آنکھ شور کی وجہ سے کھلی۔ وہ کسی کمرے میں موجود تھی۔ اندر شایان آیا۔ حورین، تم ٹھیک ہو؟ شایان نے پریشانی سے پوچھا۔ میں حورین بوکھلا گئی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی آخر اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ چلو میرے ساتھ، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، شایان نے اسے دیکھتے ہوئے دلاسا دیا۔ حورین خود میں سمٹی، اسے گھبراہٹ سے ہونے لگی۔ کمرے سے باہر آئی تو دو لوگ زمین پر خون میں لت پت پڑے تھے۔ لائبہ کو لیڈیز پولیس نے پکڑ رکھا تھا۔ حورین نے گھبراتے ہوئے شایان کو دیکھا جو پولیس سے بات چیت کر رہا تھا۔ یارم کو میرا شکریہ کر دینا، اس کی وجہ سے یہ گینگ پکڑا گیا ہے اور بہت جلد ان کی چشم پوشی کرنے والے بھی ہمارے ہتھے چڑھ جائیں گے۔ ساتھ ٹھہرے پولیس یارم کی تعریف کر رہا تھا۔ حورین حیران ہوئی۔ بس سر، یہ تو یارم کا کام ہے، ایسے لوگوں کو ان کے کیے کی سزا دینا۔ یہ شایان اسے مسافہ کرتا حورین کی طرف آیا۔ گاڑی میں خاموشی تھی۔ جب حورین نے خاموشی کو توڑنے لگا، شایان بھائی، آپ مجھے یارم کے پاس لے جائیں، حورین بے چینی سے بولی۔ شایان اس پر نظر ڈالی۔ وہ اسے منع بھی نہ کر سکا۔ گاڑی کا رخ یارم کے گھر کی طرف تھا۔ شایان کے ساتھ وہ اندر آئی۔ شایان نے اسے وقت جاننا بہتر سمجھا۔ شایان واپس پلٹ گیا۔ حورین نے ہمت کی اور یارم کے کمرے میں گئی۔ حورین نے اپنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھ دیے۔ یہ ایک مشکل مرحلہ تھا، وہ اسے خود اچھے سے جانتی تھی۔ یارم اسے کافی دور کھڑا تھا، جو شاید آج اسے مکمل طور پر خفا نظر آ رہا تھا۔ یارم، مجھے سچ میں پتہ نہیں تھا، حورین نے بات شروع کی۔ حورین، جاؤ یہاں سے، اس پر نظر ڈالتے ہوئے سرد لہجے میں کہا گیا۔ جاؤ۔ یارم نے دیکھا وہ ابھی تک وہیں ٹھہری ہے۔ اسے دوبارہ کہنا پڑا۔ یارم فائل دیکھنے لگا۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، حورین رو دینے کو تھی۔ یارم نے اس پر نظر ڈالی اور دوبارہ سر فائل پر جھکا دیا۔ حورین نے اس کے بازو پر دباؤ ڈالا۔ یارم نے سر اٹھایا۔ اسے پہلی بار یارم کی نظروں میں اپنے لیے بیگانگی محسوس ہوئی اور اس پل حورین کا دل چاہا کاش زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اس کا یارم اس کے ساتھ ایسا بھی کر سکتا تھا۔ یارم نے فائل بند کر دی، حورین کی طرف دیکھا۔ تم جاؤ یہاں سے۔ یارم نے انگلی اٹھا کر دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ میں کہیں نہیں جا رہی، حورین نے سسکی بھری۔ وہ بھلا اپنے یارم کو کیسے چھوڑ سکتی تھی؟ میں بہت نرمی سے کہہ رہا ہوں، جاؤ، یارم نے پھر سے کہا۔ میں تمہاری ہر بات مانتی ہوں یارم، پلیز مجھے معاف کر دو۔ حورین اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ یارم نے سر اٹھا کر دیکھا۔ بھولو مت، تم کس کے سامنے ہو؟ میں ایک کرمنل ہوں، یہی کہا تھا نا تم نے؟ حورین کے ہاتھ اس پر بڑے کرتے ہوئے اس نے پرے کرتے ہوئے سخت لہجے میں کہا تھا۔ حورین بری طرح ہرٹ ہوئی تھی، مگر اسے اندازہ تھا جو کچھ اس نے کیا ہے، اسے معافی اس قدر آسان بھی نہ تھی۔ تم ویسے بھی اس رشتے سے خوش نہیں تھی، مبارک ہو، میں تمہیں زبردستی کے اس بندھن سے آزاد کر دوں گا۔ یارم نے سرد تاثرات سے اسے دیکھا۔ تم مجھے نہیں چھوڑ سکتے، حورین نے احتجاجاً کہا۔ یارم نے کوئی جواب نہ دیا، اس نے رخ پھیر لیا تھا۔ حورین اس کے قریب گئی، اس کے چہرہ اپنی طرف کیا۔ یارم، تم مجھے خود سے دور کیسے کر سکتے ہو؟ یارم تو اپنی حورین کے بغیر زندہ نہیں رہے گا، پھر کیسے تم مجھے دور کر سکتے ہو؟ حورین نے اس کی شرٹ اپنی مٹھیوں میں جکڑ لی۔ تم پھر یارم اپنی حورین کو کیسے چھوڑ سکتے ہو؟ میں تمہیں خود سے دور نہیں جانے دوں گی۔ حورین نے اس کے کندھے پر اپنا سر رکھ دیا۔ یارم نے یکدم اسے دور کیا۔ حورین اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ پلیز یارم، مجھ سے بات کرو، غصہ نکالو، یوں چپ نہ رہو۔ حورین نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ یارم سرخ ہوتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، مگر اس نے کسی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ لیو۔ یارم نے حورین کو خود سے دور کیا۔ حورین روتی بلکتی زمین پر ڈھہ گئی۔ یارم جا چکا تھا، اسے اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔
تو کہ یارم اسے چھوڑ دے گا؟ حرین نے کرب سے سوچا۔ ماہین کی بےتابی بڑھی۔ ولی ان کے کمرے میں موجود تھا۔ امی آپ ریسٹ کریں، بابا کسی کام سے باہر گئے ہیں، ولی نے تسلی دی۔ ولی، ماہین نے اسے پکارا۔ امی کیا ہوا؟ ولی فکر مند ہوا۔ تو میں جو کچھ بتاؤں گی میرا یقین کرو گے؟ ماہین نے ہمت کی۔ ہاں امی، آخر کیا؟ ولی نے حیران ہوا۔ ماہین نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ ولی چونکا۔ آخر کیا بات تھی؟ تم میرے بیٹے نہیں ہو۔ ولی کی ہاتھ پر دباؤ مزید سخت کیا۔ ولی کی آنکھیں میں بے یقینی پھیلی۔ شاہ سائیں پتہ نہیں مجھے معاف کر سکتے ہیں یا نہیں، مگر تم مجھے معاف کر دو۔ اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے میں نے تمہیں تمہاری ماں سے دور کر دیا، مجھے معاف کر دینا۔ ماہین کی آنکھوں سے آنسو بہے۔ ولی تم جواب دو، مجھے تمہاری خاموشی کاٹ رہی ہے۔ ماہین گھبرانے لگی۔ مجھے جانے دیں۔ ولی کی ہمت ٹوٹنے لگی۔ ماہین نے ہاتھ چھوڑ دیا۔ ولی کمرے سے فوراً باہر نکلا۔ سامنے ہی شاہ سائیں تھے۔ آج ان کو دیکھتے ولی کی ان کی آنکھوں میں اپنے لیے اجنبیت محسوس ہوئی۔ ولی ٹھہرے بنا چلا گیا۔ اسے اپنے اندر گھٹن کا احساس محسوس ہوا تھا۔ چلو اٹھ جاؤ ورنہ مجھے اپنے طریقے سے اٹھانا پڑے گا۔ وہاج نے اس کے چہرے پر گرے بال پیچھے کیے۔ ہٹو۔ میشا نے مندی مندی آنکھیں کھولے گھورا۔ کبھی پیار سے بھی دیکھ لیا کرو، وہاج نے جھٹکتے ہوئے کہا۔ اس کے پرفیوم کی خوشبو میشا کو اپنے چہرے پر محسوس ہوئی۔ تم سدھر تو کبھی نہیں سکتے، میشا نے برا سا منہ بنایا۔ اب اٹھ بھی جاؤ ورنہ، وہاج اس کے قریب سے اٹھتے بات کو درمیان میں چھوڑتا مسکرایا۔ جاؤ جاؤ، میں نہیں ڈر رہی، میشا نے لیٹتے ہوئے تنبیہ کیا۔ ڈرنا بھی نہیں؟ وہاج اس کے پاس جھکنے لگا کہ میشا فوراً دوپٹہ کھینچتے اٹھی۔ خار سے وہاج کو گھورنے لگی جو ہنستے جا رہا تھا۔ دیکھ لوں گی تمہیں، میشا وارڈروب کھولتے قہر برساتی نظر ڈالتی چلی گئی۔ ناشتے کے بعد ان دونوں کو جانا تھا۔ تم دونوں اپنا خیال رکھنا اور وہاں پہنچتے ہی مجھے بتا دینا۔ رمشا بیگم میشا کے گلے لگتی محبت سے بولی۔ ماما آپ فکر نہ کریں، آپ کی بہو کا بہت خیال رکھوں گا۔ وہاج نے اپنا ہاتھ میشا کے کندھے پر رکھا۔ میشا بمشکل مسکرا پائی۔ کتنے پیارے لگ رہے ہو تم دونوں۔ رمشا بیگم نے ان کی نظر اتاری۔ اور خطرناک بھی۔ وہاج نے میشا کے کان کے پاس سرگوشی کی جو نہ جانے کب سے ضبط کر رہی تھی۔ دونوں سب سے مل کر گاڑی کی جانب بڑھ گئے۔ گاڑی فارم ہاؤس میں آ کر رکی۔ میشا سفر کے دوران سو چکی تھی۔ وہاج نے اس پر نظر ڈالی۔ میشا جان، وہاج نے اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ سونے دو، میشا نیند میں بولی۔ ڈیئر، ساری رات باقی ہے سونے کے لیے، اٹھ جاؤ، وہاج نے اس کے قریب ہوتے ہوئے کہا۔ میشا نے یکدم آنکھیں کھولی، حیران ہو کر نظریں وہاج پر ڈالی۔ تم نہیں اٹھتی تو مجھے مجبوراً اٹھانا پڑتا، وہاج معصومیت سے بولا۔ میشا نے کندھے پر ہاتھ مارا۔ اف، وہاج نے اس کا ہاتھ پکڑ کر سینے سے لگایا۔ چھوڑو، یہ کیا بےہودگی ہے؟ میشا نے چلا اٹھی۔ میری جان، ابھی تو بدتمیزیاں شروع ہوئی ہیں۔ اس کے ہاتھ کو چومتے ہوئے چھوڑا۔ وہاج اسے زبردستی لے آیا تھا۔ وہ لوگوں کی بھیڑ سے کافی دور جگہ تھی۔ گھر کم میشا کو قید زدہ لگ رہا تھا۔ اندر آتے ہی اس نے غصے سے وہاج کو دیکھا۔ مجھے مارنے کا تو پلان نہیں؟ میشا نے گہری نظریں ڈالتے گھورا۔ فی الحال ارادہ تو صرف اور صرف تمہیں سرہانے کا ہے۔ وہاج واچ کو ڈریسنگ ٹیبل پر رکھتا میشا کی طرف آیا۔ خبردار جو میرے قریب بھی آئے۔ میشا نے چاقو دکھا کر ڈرایا جو حفاظت کے لیے وہ اپنے ساتھ لائی تھی۔ میری جان، آنکھوں سے وار کرتی ہو، اوپر سے ہتھیار بھی رکھتی ہو۔ وہاج نے فوراً موقع دیکھتے اس کی کمر پر ہاتھ رکھے۔ شٹ اپ، پیچھے ہٹو۔ میشا نے چاقو لہرایا۔ وہاج نے چاقو اس سے چھین لیا۔ یہ دو مجھے۔ میشا تو ہڑبڑا گئی۔ نو ڈیئر۔ وہاج نے چاقو صوفے پر اچھالا۔ میشا کو مزید خود کے قریب کیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ میشا چلا اٹھی۔ یہاں تمہارا شور سننے والا کوئی نہیں، چلانا فضول ہے۔ کان کے قریب سرگوشی کی۔ ہٹو۔ میشا نے زور لگا کر اسے دور کرنے کی کوشش کی۔ وہ اس کی قربت میں بے حال ہو رہی تھی۔ آج ممکن نہیں۔ وہاج شرارت سے مسکراتا اپنا چہرہ جان بوجھ کر اس کے چہرے سے ٹچ کیا۔ وہاج پلیز۔ میشا نے آنسو لانے کی بھرپور کوشش کی۔ آج کے دن مجھ سے صبر نہیں ہو پائے گا ڈیئر۔ وہاج اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتا خمار آلود لہجے میں بولا۔ پلیز نا۔ میشا نے اپنا سر اس کے کندھے پر جھکاتے نرمی سے التجا کی۔ وہاج نے سر اٹھا کر اس کا چہرہ دیکھا۔ میشا کے چہرے پر پھیلی سرخی وہاج نے دھیرے سے خود سے الگ کیا۔ کبھی کبھی مشکل میں ڈال دیتی ہو۔ وہاج نے اسے چھوڑتے شکوہ کیا۔ میشا کی جان میں جان آئی۔ وہاج کے ہٹتے ہی وہ اس سے دور جا کھڑی ہوئی۔ ابھی جا کر ریسٹ کر لو۔ وہاج جاتے جاتے پلٹا۔ میشا اسے دیکھنے لگی۔ اور ہاں ڈیئر، یہاں تمہارے اور میری سوا کوئی نہیں ہے، تمہیں خود ہی سارے کام کرنے ہوں گے۔ وہاج کی بات پر میشا پھٹ پڑی۔ کیا مطلب؟ میں کیوں کروں گی؟ اسے غصہ آ گیا۔ بہانے نہیں چلے گا، شام کا کھانا ریڈی ہو۔ وہاج اسے آرڈر دیتا چلا گیا۔ پیچھے سے ٹوٹنے کی آواز آنے لگی۔ وہاج ہنسا۔ میں کوئی کام نہیں کر رہی۔ میشا کی ہاتھ جو چیز لگتی زمین پر دے مارتی۔ ولی اپنے فلیٹ میں تھا جب بختاور شام کو اسے ملنے آیا۔ تم آج گھر کیوں نہیں آئے؟
بختاور نے اس کے چہرے کو دیکھتے سنجیدگی سے کہا، میں بس کچھ دیر سکون کے لیے یہاں آیا ہوں۔ ولی نے نظر چراتے ہوئے کہا، گھر میں بھی آج کافی خاموشی تھی۔ بختاور نے پھر سے کہا۔ ولی اس وقت اپنے اندر اٹھتے بڑے سوالوں پر پریشان تھا۔ بختاور کی باتوں کو سن رہا تھا مگر اس کا دھیان کہیں اور الجھا ہوا تھا۔ ولی تم مجھے بتاؤ، نینا کہاں رہتی ہے؟ میں اسے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ ولی نے حیران ہو کر دیکھا۔ میں لکھ دیتا ہوں۔ ولی نے ایڈریس بس لکھ دیا۔ ولی کہہ کر پھر سے خاموش ہو گیا۔ بختاور اسے کل آنے کا کہتا چلا گیا۔ ولی کے رویے کو دیکھ کر اسے اندازہ ہو گیا تھا وہ کسی الجھن کا شکار ہے۔ ولی قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ ہمیشہ سے خود کو شاہ سائیں کا بیٹا سمجھتا آ رہا تھا اور اب یہ سچ اسے توڑ رہا تھا۔ اس کے لیے مشکل ہو رہا تھا کہ وہ حویلی کیسے جائے۔ سب کا سامنا کرنا اس کے لیے اب ممکن نہ تھا۔ حورین کمرے میں بند تھی۔ کب سے وہ رو رہی تھی۔ یارم کو اس نے کتنی دفعہ کال کی تھی مگر اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ حورین نے بے بسی سے فون رکھ دیا۔ اسے شدید شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ اسے یارم کو سمجھانا چاہیے تھا مگر وہ انجان تھی۔ وہ کون تھا اور جب پتہ چلا تھا تب یارم ہی اس سے خفا ہو گیا۔ ماہین کی طبیعت خراب تھی۔ حورین کچھ دن یوں ہی نہ جا سکے۔ ایگزامز ہونے والے تھے۔ اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ اسی وقت بھی وہ ماہین کے پاس بیٹھی ہوئی تھی جب شاہ سائیں اندر آئے۔ حورین بیٹا تم کمرے میں جاؤ، کب سے یہاں بیٹھی ہو، جا کر آرام کر لو، شاہ سائیں نے نرمی سے کہا۔ حورین سر بس بات میں سر ہلاتی چلی گئی۔ کیا مجھ سے خفا ہے؟ ماہین کی بجھی بجھی آواز سنائی دی۔ شاہ سائیں نے اسے دیکھا۔ تم نے جو کیا ہے کیا اسے معاف کیا جا سکتا ہے؟ شاہ سائیں غصے کو چھپاتے بنا بولے۔ ماہین ان کی نظروں میں نہ دیکھ پائی۔ میں مجبور تھی شاہ سائیں، آپ کے رویے نے مجھے ایسا کرنے پر مجبور کیا تھا۔ کچھ بے بسی سے ماہین کے آنسو پہنچے۔ شاہ سائیں جو اس کے پاس کھڑے تھے نظریں نہ ملا پائے۔ ماہین نے سچ ہی تو کہا تھا۔ اس کے رویے کی وجہ سے وہ اس حد تک گئی تھی۔ میری بیٹی کہاں ہے؟ شاہ سائیں نے سید مہری سے پوچھا۔ مجھے نہیں پتا، ماہین نے جھجکتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ اس بار شاہ سائیں کا لہجہ سخت ہو گیا تھا۔ ماہین نے گھبرا کر دیکھا۔ تمہیں ذرا احساس ہے تم کیا کہہ رہی ہو؟ ولی میرا بیٹا نہیں ہے۔ میں نے یہ بات کسی طرح مان لی مگر اب یہ کیا؟ شاہ سائیں ہونٹ بھیچے گمبھیر لہجے میں بولے۔ ماہین کی آنکھوں میں نمی آئی۔ شاہ سائیں چند پل ساکت ہو گئے۔ ماہین، شاہ سائیں نے پکارتے ہوئے دھیمے سے اس کے کمزور ہاتھ پر دباؤ ڈالا۔ اذیت کے لمحے تھے جو گزرنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ ماہین نے آنکھیں بند کر دی۔ مجھے نہیں پتا میری بیٹی کہاں ہے۔ اگر پتا ہوتا تو کب کا لے آتی۔ ماہین نے کرب سے ہونٹ کاٹے۔ ماہین بس کرو رونا۔ شاہ سائیں پہلی بار لہجہ نرم رکھتے بولے۔ آپ مجھے معاف کر دو۔ ماہین نے التجا کی۔ شاہ سائیں نے اس کے اٹھتے ہاتھوں کو تھاما۔ بس کر دو، ہم اپنی بیٹی کو ڈھونڈنے لیں گے۔ شاہ سائیں کا لہجہ اب بدل گیا تھا۔ کھانا کھانے کا شوق ہو رہا تھا جناب کو؟ اب بناتی ہوں۔ میشا نے کڑھائی میں جلا ہوا کھانا نکال کر پلیٹ میں ڈالا۔ آج ہسبینڈ جی کو سڑا ہوا کھانا مبارک ہو۔ میشا مسکراہٹ سے جاتی ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگا چکی تھی۔ واہ، مزہ آئے گا۔ اب انتظار تھا تو وہاج کا جو نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ مزہ ہے وہ باہر سے کھا کے اور یہ سڑا ہوا اسی کو کھلائے۔ میشا لاؤنج میں ٹہلنے لگی جب گاڑی کا ہارن سنائی دیا۔ وہاج چابی انگلی میں گھماتا اندر آیا۔ نظریں میشا پر جا ٹھہری۔ لگتا ہے میرا انتظار کیا جا رہا ہے۔ وہاج زیر لب مسکرایا۔ میشا نے اسے دیکھ کر ہولے سے مسکرائی۔ یس ہسبینڈ جی، نہ صرف انتظار بلکہ آپ کے لیے پلکیں بچھا کر بیٹھی ہوئی تھی۔ میشا نے جس انداز میں کہا تھا وہاج سوچ میں پڑا۔ اتنا میٹھا لہجہ، تم مجھے پیار کرنے پر مجبور کر رہی ہو۔ وہاج چابی کو ٹیبل پر رکھتا میشا کی طرف آیا۔ میشا نے اپنے چہرے کے تاثرات چھپائے۔ وہاج جا کر فریش ہو جاؤ۔ اسے اپنے پاس آتا دیکھ کر میشا خوش لبوں پر زبان پھیری۔ نو ڈیئر، ابھی تمہارا دیدار کر لیا ہے، کر لینے دو۔ وہاج نے جھٹکے سے اسے خود کے قریب کیا۔ اس کی گرم سانسیں میشا نے نظر جھکا دی۔ وہاج کے سینے پر ہاتھ رکھ دیے۔ یہ دوریاں کب تک؟ وہاج نے اس کا چہرہ اوپر کرتے ہوئے برہم سا ہوا۔ تم جا کر فریش ہو جاؤ۔ اس کی باتوں میں میشا کا سانس الجھنے لگا۔ پلیز وہاج، میشا نے دوبارہ ہمت کی۔ مجھ سے نہیں ہوتی برداشت یہ دوریاں۔ وہ اپنی منمانی کرنے لگا۔ میشا کو روکنا بے معنی لگا۔ وہاج کتنی بار آوازیں دی لیکن وہ تھا کہ اس کے سننے کو تیار ہی نہ تھا۔ وہاج کا لمس اسے جلا رہا تھا۔ پلیز وہاج، میشا نے اسے اپنی گردن پر سے ہٹایا۔ دوپٹہ لٹک کر فرش پر گر گیا۔ تم پاس ہوتی ہو تو خود پر قابو نہیں کر پاتا۔ وہاج ہولے سے مسکرایا۔ میشا کے چہرے پر شرمیلی مسکراہٹ تھی۔ جاؤ، میں نہیں کر رہی تم سے بات۔ میشا پیر پٹکتی کمرے میں گئی۔ وہاج روم میں آیا۔ کھڑکی کے پاس میشا خفا سی کھڑی تھی۔ مائی لو، کیا کر رہی ہو؟ وہاج کوٹ صوفے پر رکھتا لمبے لمبے ڈھاک پڑتا میشا کے پیچھے ٹھہرا۔ پلیز اس وقت مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ میشا نے خفگی سے پشت کر لی۔ اب یوں خفا مت رہو، کچھ دن یہ قید تنہائی برداشت کر لو۔ وہاج نے اس کا رخ اپنے طرف کیا۔ میشا نے منہ بسورا۔ میں نے کھانا بنایا ہے، تم جا کر کھانا کھا لو۔ بہت محنت سے بنایا ہے، میشا نے ناراضگی سے جتانے لگی۔ تم نے بنایا ہے، کیوں نہیں کھاؤں گا؟ وہاج نے اس کے چہرے سے نظریں جھکا لی۔ وہاج فریش ہو کر نیچے آیا۔ کھانا
क्या था? जली हुई रोटी, और खाने को देखते ही अंदाज़ा लगा चुका था कि जानबूझकर जलाया गया है। मैंने बहुत मेहनत से बनाया है, सारा खाना ख़त्म करना, मुस्कुरा कर कहते साथ मीशा बैठी। तुमने बनाया है, खाना पड़ेगा, वह आज बमुश्किल मुस्कुरा पाया। शुरू करो। मीशा इसे गुमसुम खाने को घूरते देख बोली, मेरी भूख तो मर गई है। आज बदमज़ा सा हुआ, अभी खाना शुरू भी नहीं किया और पहले ही बोल दिया। मीशा ने मुंह बनाया, नहीं, खाना खाने को नहीं, मेरा कुछ और मन हो रहा है। फहाद के चेहरे पर गहरी होती मुस्कुराहट मीशा के लिए बैठे रहना मुश्किल हो गया। मैं खाने की बात कर रही हूँ, मीशा ने सख्त घूरी से नवाजा। इससे पहले कुछ प्यार भरा मीठा हो जाए। कहते के साथ फहाद ने अमल किया। मीशा की चीख जोर से निकली। इसे संभलने का मौका दिए बिना वहाज ने इसे अपने बाजू में भरा। वहाज छोड़ो। मीशा ने मुक्का इसके सीने पर मारा, मगर परवाह किए बिना वहाज कमरे की तरफ बढ़ गया। दरवाज़ा खोलते ही वहाज ने इसे बेड पर लेटा दिया। तुम कौन सी मूवीज़ देखते हो, ज़रा ये बताओ। इसकी बढ़ती हरकतों से मीशा तंग आकर बोली, फिलहाल तुम इन बातों को छोड़ो डियर, इसे जलाकर कहता वहाज ने जवाब दिया। मैं तुम्हें बताती हूँ। लड़खड़ाकर मीशा बेड से उतरी, लेकिन एकदम पाँव मुड़ने से वो बुरी तरह ज़मीन पर जा लगी। वहाज ने फासले पर ठहरा था। मीशा ज़ोर से चीखी। वहाज लपक कर मीशा को देखने लगा। सिर से खून बहने लगा। वहाज ने मीशा को जल्दी से उठाया और बाहर की तरफ भागा। सर से खून बह रहा था। वहाज की सफ़ेद शर्ट इसके खून से लथपथ हो चुकी थी। इसका दिल ज़ोरों से धड़कने लगा था। ऐसे हो जाएगा वहाज का तसव्वुर मैं भी ना था। हुरैन के एग्ज़ाम शुरू हो चुके थे, मगर इसके दिल उदास था। यारम यूनी भी नहीं आ रहा था, ऊपर से मुसलसल इसका नंबर बन जा रहा था। यूनी में आज वो अपना आखिरी पेपर देकर वापस आ रही थी जब एक गाड़ी इसके पास आई। हुरैन ड्राइवर का इंतज़ार कर रही थी। नज़र इस गाड़ी पर डालते वो कुछ कदम दूर हुई। ड्राइवर बाहर निकला और हुरैन की तरफ आया। हुरैन ने हैरान होकर इसे देखा। शाहसाई ने मुझे आपको लाने के लिए भेजा है, ड्राइवर ने अदब से सर झुकाते हुए कहा। हुरैन कुछ हैरान भी हुई, मगर हुरैन सवाल किए बिना गाड़ी की तरफ बढ़ गई। ड्राइवर ने तेजी से गाड़ी चलाई। हुरैन अपनी सोचों में गुम थी जब पहली बार इसने नज़र उठाकर देखा। यह रास्ता तो इसके घर की तरफ नहीं जाता था। हुरैन चौंक कर ड्राइवर को देखने लगी। ये तुम कहाँ लेकर जा रहे हो? गाड़ी रोको, हुरैन ने सख्ती से कहा, मगर ड्राइवर ने स्पीड तेज़ कर दी। हुरैन का चीखना चिल्लाना दम तोड़ने लगा। गाड़ी झटके से रुकी। हुरैन कुछ समझ नहीं पाई जब किसी ने इसकी गाड़ी से खींच कर निकाला। इससे सामने ठहरे इस शख्स को हुरैन वहशत से देखने लगी। आ गई यारम की जान, किसी ने इसे बाजू से दबोचते गुस्से से हंकारा भरा था। हुरैन डर से कांपने लगी। वो बोल पाती जब किसी ने इसे इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर दिया। हुरैन आहिस्ता आहिस्ता नीम बेहोशी ज़मीन पर गिरने लगी। बख्तावर नैना का इंतज़ार कर रहा था। दिल आरा तो इसे इतने अरसे बाद देख कर चौंकी थी। तुम्हें अब कैसे याद आ गई? इस वक्त तो घर से निकाल दिया था, दिल आरा ने तंज किया। बख्तावर ने आ भरे। इस चीज़ का ज़िंदगी भर अफसोस रहेगा, लेकिन मैं गुजारा वक्त तो वापस नहीं ला सकता। अब यहाँ क्यों आए हो? नैना बैठक में आई तो सर मोहरी से बोली, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। बख्तावर धीमे लहजे में बोला। दिल आरा चली गई। नैना सामने बैठे चेहरे पर सैद मोहरी छाई हुई थी। तुम खामोश क्यों हो? नैना बख्तावर ने इसकी खामोशी पर इसरार करते हुए कहा। मैं क्या बोलूँ, इस उम्र में फिर से दर दर की ठोकर नहीं खाना चाहती। बख्तावर और इसकी बात पर उठकर इसके पास घुटनों के बल बैठा। एक मौका दे दो मुझे अपनी गलती सुधारने का, बख्तावर ने इसके हाथ पर दबाव डालते लहजे में कहा। नैना साकित सी देखने लगी। क्या वो इस शख्स पर एतबार कर सकती थी? दिल कुच्ची कुच्ची हुआ था। सोचते हुए नैना थक गई। ठीक है, मैं तुम्हें मौका देने के लिए तैयार हूँ। नैना ने चंद पल से सोचते हुए फैसला किया। बख्तावर खुश हुआ, लेकिन मेरी बात सुनो, नैना ने आहिस्ते से झुककर कहा। क्या बात है? बख्तावर वहीं इसके पास बैठ गया। वली, नैना ने नाम लिया। बख्तावर की नज़रें इस पर टिकी हुई थी। वली हमारा बेटा है। नैना के लब काटते कुछ बेयकीनी से बख्तावर देखने लगा। इसको अल्लाह, वो जो दूसरी बेचारी तुम लोग वजह से जो फंसी हुई है रूही, उसको निकालो। इसको अपने बेटे की पड़ गई है, 2 दिनों का बेटा, और जिसको बचपन से पाल रही है। तो ठीक है, अपनी औलाद अपनी होती है, लेकिन जिसको बचपन से पाल रहे हो आखिर उसको भी तो, उसको एकदम फरामोश कर जाते हैं ये लोग। हुरैन समझने की कोशिश कर रही थी वो कहाँ थी। जहन पर जोर डाला। छोटा सा कमरा जहाँ टीवी, जहाँ टूटी हुई चेयर पर पड़ी हुई थी, पर अनारदी का सामान पड़ा हुआ था। है अनारदी, ये क्या चीज़ है? क्या पता मैं गलत पढ़ी तो सॉरी। हुरैन ने उठने की कोशिश की, मगर इसका सर चकरा कर रह गया। वो गिरते गिरते संभली। हुरैन अंदर आने वाले शख्स को देख रही थी। यही तो था। हुरैन ने इसका चेहरा पहचाना था। हुरैन, तुम्हारा महबूब शोहर तो परेशान हो रहा होगा। बड़ी खूबसूरत चीज़ हो, यूं तो जान नहीं छिड़कता तुम पर। अशरफ काजी घुटनों के बल इसके करीब बैठा। हुरैन का सांस बंद होने लगा। वो खौफ ज़दा
नज़रों से इस शख्स को देख रही थी। तुम कौन हो, मुझे जाने दो, हुरैन घबराहट से बोली। हुरैन के चेहरे पर आती लटों को अशरफ काजी ने पीछे करना चाहा। हाथ मत लगाओ, मुझसे मुझसे दूर रहो। हुरैन ने चिल्लाकर उठने की कोशिश की। अगले ही पल इसके बाल अशरफ की गिरफ्त में थे। हुरैन जोर से चिल्लाने लगी, यारम। हुरैन इसका नाम लेती पुकारने लगी। अशरफ काजी के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट रेंग रही थी। वो तो खुद तुम्हारे लिए इस वक्त बेचैन हो रहा होगा, लेकिन इतनी जल्दी तुम यहाँ से जाने वाली नहीं हो। यारम तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा, हुरैन बेखौफी से बोली। अशरफ काजी ने सुना तो गुस्से में आ गया। चटाक, न जाने कितने थप्पड़ जो इसके गाल पर पड़े थे। दर्द की शिद्दत बढ़ गई थी। तुम्हारा वो हशर करूंगा जब यारम तुम्हें देखेगा, वो रोज मरेगा। अशरफ काजी ने कहने के साथ जलती हुई सिगार इसके कंधे पर रख दी थी। कमरे में वहशत का माहौल था। पूरे कमरे में हुरैन की चीखें गूंज रही थी। यारम को कॉल आई। यारम तेजी से बाहर जा रहा था जब कॉल देखकर फौरन फोन कान से लगाया। अशरफ काजी, नाम तो जानते होगे ना? अशरफ ने कहका लगाते कहा। बकवास बंद करो, कॉल क्यों की है? यारम ने इसकी बात काट दी। सब्र रखो लड़के, इतनी जल्दबाजी किस बात की? अशरफ काजी अब धीमे लहजे में बोला। जो कहना है जल्दी बोल, यारम मुख्ताहत से बोला। अपने जिगरी दोस्त को बचा लो, ऐसा ना हो अपनी आखिरी सांस ले रहा हो। यारम इसकी बात पर ठटका। क्या मतलब? यारम की आवाज़ गूंजी थी। तुम्हारा दोस्त शायान इस वक्त हॉस्पिटल में शायद अपनी आखिरी सांसें ले रहा हो। इसकी मौत के मुंह में जाने से बचा लो। अशरफ काजी ने कहकर फ़ोन बंद कर दिया। यारम ने हाथ जोर से गाड़ी पर मारा। शायान के नंबर पर कॉल की जो मुसलसल ऑफ जा रहा था, इसकी रगें गुस्से से तन गई। यारम फ़ौरन पुलिस को कॉल मिलाता गाड़ी लेकर रवाना हुआ। हॉस्पिटल पहुंचा, मगर शायान के मुतालिक इसे कोई खबर ना मिली। इसकी परेशानी बढ़ गई जब अचानक नए नंबर से कॉल आने लगी। हेलो, कौन? यारम ने फ़ौरन पूछा। यारम, मैं तुम्हारे घर आया हूँ, खैर तो है? तुम परेशान लग रहे हो, शायान ने फ़ौरन पूछा। हाँ, आकर बताता हूँ। यारम फ़ोन बंद करता बाहर आया। इससे गुस्सा आ रहा था। अशरफ काजी का मकसद क्या था? इसे परेशान करना था या फिर इसके पीछे कोई और ही प्लान? यारम सोचने लगा। गाड़ी तेजी से गेट के अंदर गई। शायान इसे लॉन में ही नजर आ गया। तुम ठीक तो हो? यारम इसके करीब पहुंचते हुए पूछने लगा। मैं ठीक हूँ, मुझे क्या होना था? क्या? शायान हैरान हुआ। यारम के चेहरे पर परेशानी थी। तुम नहीं जानते। अशरफ काजी ने झूठ बोलकर तुम्हारे बारे में झूठी खबर दी थी। यारम ने तफसीलन बताया। यारम ने फ़ोन चेक किया। आज के रोज़ हुरैन ने इसे कॉल क्यों ना की? वो इससे खफा था। कुछ दिन मसरूफियात की वजह से फ़ोन नहीं उठा रहा था, मगर अब इसे हुरैन की तरफ से परेशानी लाहक हुई। हुरैन ने अभी तक इसे कॉल नहीं की थी। यारम बार बार फ़ोन चेक कर रहा था। जब इसे अशरफ काजी ने वीडियो भेजी। बंद कमरे में मैं पड़ी हुरैन ज़मीन पर नीम बेहोश थी। इसके चेहरे पर निशान देखकर यारम की दुखती रग पर जैसे किसी ने हाथ रखा था। वो हुरैन की हालत देखकर तड़प गया था। यारम ने गुस्से से फ़ोन को देखते हुए गिलास फर्श पर दे मारा। यारम, क्या हुआ? शायान जो सामने सोफे पर बैठा था हैरान होकर इसके पास आया, जो फ़ोन पकड़े गुस्से में लग रहा था। हुरैन इन लोगों के पास है। यारम गुस्से से चिल्लाया। यारम प्लीज़ संभालो खुद को। फ़ोन इसके हाथ से लेते शायान ने इसे दिलासा दिया। कैसे चुप रहूं, कैसे चुप बैठ जाऊं? हुरैन इन लोगों के पास है। यारम घुराने लगा। अशरफ काजी की लोकेशन पता करो। वो इस वक्त कहाँ है मालूम करो, और किसी भी गाड़ी को बगैर चेकिंग मत जाने देना। यारम ने शायान को तफसीलन समझाया। आज रूही का निकाह था। दिल आरा और बाकी सब तैयारियों में लगे हुए थे। आज का दिन बहुत अहम था। रूही सुबह से बेचैन चक्कर काट रही थी। नगीन कमरे में आई तो रूही फ़ौरन इसकी तरफ आई। नगीन, क्या करे बताओ? रूही बेचैन हुई। मैं सब हैंडल कर लूँगी, फ़िक्र मत करो, नगीन ने दिलासा दिया। रूही ने गहरा सांस ली। उम्मीद करती हूँ सब ठीक हो जाएगा। रूही ने दुआ की। अभी तुम्हें निकाह के लिए बुलाया जाएगा, मगर इससे पहले मैं तुम्हें वली के पास सही सलामत ले जाऊंगी। नगीन ने आगे का प्लान बताया। रूही को डर था पाशा का। वो बस किसी तरह यहाँ से निकलना चाहती थी। 2 घंटे रह गए थे इनके पास। रूही ने वॉल क्लॉक पर नज़र डालते सोचा। नगीन ने इसे चादर करने का कहा और फ़ौरन इसे लिए बाहर निकली। नगीन, बाहर तो दिल आरा होगी, कैसे जाऊंगी? रूही ने निकलते ही परेशानी से देखा। हम पीछे के दरवाजे से जाएंगे। इसका बाजू पकड़े नगीन आगे बढ़ गई। मगर चाबियां तो दिल आरा के पास होती हैं। रूही फिर परेशान हुई। मैंने चाबियां दिल आरा से पहले ही चोरी करके अपने पास रख दी थी। नगीन आहिस्तगी से कहती पीछे के दरवाजे तक पहुंची। दोनों ने एक दूसरे को देखा। रूही के चेहरे पर खुशी थी, जबकि नगीन इसके चेहरे पर सिर्फ खौफ था। बाहर ही गाड़ी मौजूद थी। रूही तो नगीन की तैयारी पर हैरान हुई थी। चलो रूही, जल्दी करो, नगीन ने बैकडोर खोलते हुए ही सीट में बैठते साथ इसे कहा। रूही इसकी बराबर वाली सीट पर बैठी। नगीन ने ड्राइवर को तेजी से गाड़ी वहां से जाने का बोला। गाड़ी में खामोशी ही थी रही। गाड़ी अब कोठे से काफी दूर आ चुकी थी। रूही को अब इत्मीनान हुआ था। अब से जल्दी वली के पास जाना था, अपने महरम के से मिलना। वली, रूही ने इसका नाम लिया। साथ बैठी नगीन ने देखा।
गाड़ी मुसलसल तेजी से आगे बढ़ रही थी। रूही ने पुरसकून होकर आंखें बंद कर दी। सीट से टेक लगाए थे वो अपने आगे की ज़िंदगी के बारे में सोच रही थी। वली के साथ एक खुशगवार ज़िंदगी, बंद आंखों में एक खूबसूरत ख्वाब को सजाए रूही पुरसकून थी। पर इसे क्या खबर थी, ये सुकून तो वक्ती था। गाड़ी एकदम रुकी। रूही ने आंखें खोलकर आसपास देखा। नगीन ने डोर खोल दिया और उसे बाहर आने का कहा। रूही हैरत से देखने लगी। नगीन, तुम मुझे कहाँ ले आई हो? रूही ने इर्द गिर्द निगाह डालते देखा। आसपास सिर्फ वीरान रास्ता और खाई नजर आई थी। रूही समझ नहीं पा रही थी आखिर नगीन से क्यों यहाँ लाई है। मुझे अफसोस है रूही, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती। नगीन ने बेबसी से इसका चेहरा चूमा। रूही ने इस्तराब बढ़ा। मैं समझ नहीं पा रही नगीन, तुम मुझे क्यों ले आई हो? हमें तो वली के पास जाना था ना, रूही बेदिली से बोली। नगीन ने इसके चेहरे को देखते हुए सर नफी में हिलाया। रूही ने कांपते हुए इसका हाथ थामा। नगीन, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? रूही ने आंखें भरने लगी। रूही, मुझे माफ़ कर दो। एक तरफ तुम हो और एक तरफ वली है। शाह साईं तुम्हें मार डालेंगे। पाशा तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। तुम खुद सोचो, तुम कैसे वली के साथ रह सकती हो? हर तरफ सिर्फ दुश्मन ही दुश्मन है। नगीन की बुराई आवाज़। कितनी यार ये लोग कितनी सेल्फिश हैं। बेचारी रूही, जिसकी कुछ गलती नहीं है इस पूरे किस्से में। इस पूरी स्टोरी में सबसे मजलूम जो है ना, वो रूही है बेचारी। कोई गलती नहीं है इसकी, लेकिन फिर भी इसके साथ बुरा, मुझे इसके लिए बहुत बुरा लग रहा है। नगीन की बुराई आवाज़ पर रूही का दिल कांपा। नगीन, मैं रूही ने जब से आंसू रोके। मुझे माफ़ करना। नगीन ने इसका हाथ छोड़ दिया। नगीन गाड़ी की जानिब बढ़ गई। आखिरी नज़र रूही पर डाली। दोनों इस वक्त तकलीफ की इंतहा पर थी। मुझे माफ़ करना रूही। नगीन ने आंसू पोंछते गाड़ी तेज़ी से वहाँ से ले गई। रूही ज़मीन पर बैठती अपने जब्त के आंसू बहाने लगी। नगीन, तुम मुझे कैसे धोखा दे सकती हो? रूही का एतबार टूटा था। इसे यकीन नहीं हो रहा था नगीन इसके साथ ऐसा भी करेगी। मेरी आंखों में आंसू आ गए इसको पढ़ते हुए। कितना बुरा इसके साथ कैसे हो सकता है। वह आज मीशा को अस्पताल ले गया। कितने घंटे गुजर चुके थे। वो कॉरिडोर को चक्कर काट रहा था। ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकलते हुए डॉक्टर के पास आकर वहाज ने बेताबी से मीशा के बारे में पूछा। आप ज़्यादा फिक्र ना करें, शुक्र है आप पर वक्त ले आए हैं। ज़्यादा खून बहने से इनकी जान को भी खतरा हो सकता था। डॉक्टर ने तफसीलन से आगाह किया। डॉक्टर, क्या मैं अपनी वाइफ से मिल सकता हूँ? वहाज ने बेचैनी से पूछा। अभी इन्हें इंजेक्शन दिया गया है, वो जैसे ही होश में आए आप मिल सकते हैं। डॉक्टर ने इसे तसल्ली देकर चला गया। मीशा को कुछ देर बाद होश आया। नर्स ने आकर वहाज को इतला दी। मीशा, तुम ठीक हो? अंदर आते ही वहाज बेचैन होकर पूछने लगा। मीशा को के ड्रिप लगे हाथ को इसने होले से चूमा। मैं ठीक हूँ, मीशा ने अटकती हुए कहा। वहाज की आंखों में अपने लिए मोहब्बत को देख चुकी थी। वो शख्स सिर्फ इसकी वजह से तकलीफ में था। तुमने मुझे बहुत तड़पाया है। वहाज ने शरारत से इसे देखा। लेकिन घर जाने के बाद तुमसे अच्छे से हिसाब लूंगा। मीशा को झुककर इसने प्यार किया था। डॉक्टर ने डिस्चार्ज कर दिया। वहाज शाम को मीशा को घर ले आया। कमरे में इसे आराम से लिटा कर वो इसके पास बैठ गया, जो दिए जाने वाले इंजेक्शन की वजह से नींद में डूबी हुई थी। वहाज टेरेस पर आ गया। नजरें बार बार मीशा पर जाती। इसका सुकून बुरी तरह खराब हो चुका था। मीशा की ये हालत इसे देखी नहीं जा रही थी। वहाज कुछ देर बेमकसद बाहर देखता रहा। दोबारा मीशा के पास बेड पर आ लेटा। मीशा का मुस्कुराते हुए करवट लेने लगी जब वहाज के सीने से जा लगी। वहाज एकदम सीधा हुआ। मीशा का हाथ पर हल्का सा दबाव डाला। तुम ठीक हो? मीशा के कान में हौले से सरगोशी की। मीशा ने आंख खोलने की कोशिश की। वहाज को देखा। तुम ठीक हो? वहाज ने इसके चेहरे पर गिरते बाल पीछे किए। आई एम सॉरी। मीशा की आवाज़ रंधी की। बस करो मीशा, मावी किस बात की भला? वहाज के लहजे में नरमी समोई थी। मैं बहुत बुरी हूं ना? मीशा इसके चेहरे को देखते बोलने लगी। अपना गुजरिया रवैया इसे याद आने लगा। वैसे तो तुम बहुत बुरी हो, वहाज ने इसका मूड देखते हुए शरारत से कहा। मीशा ने इसके चेहरे पर हाथ फेरा। इसका लम्स महसूस करने की कोशिश की। लगता है चोट ज़्यादा लगी थी, वहाज ने मजाक करते हुए कहा। मीशा इसकी बात पर होले से मुस्कुराई। रूही बेबसी से उठी, मगर सामने आती गाड़ी को देखकर वो ठटक गई। गाड़ी से दो अनजान लोग बाहर निकले। आप हमारे साथ चलें। रूही को जाने का मौका दिए बिना इन लोगों ने इसे गाड़ी में ले गए। छोड़ो मुझे, रूही चिल्लाने लगी। अपना बाजू छुड़वाने की अल्लाह, बेचारी फिर कहीं फंस गई है। कोशिश की मगर वो नाकाम रही। गाड़ी कहाँ जा रही थी इसे कोई खबर नहीं थी। इसके हाथ बांध दिए गए थे। आंखों में पट्टी बंधी थी और मुंह पर इन लोगों ने टेप बांध दी थी। रूही परेशान सी थी, न जाने वो लोग कौन थे और उसे कहाँ ले जा रहे थे। गाड़ी झटके से रुकी। किसी ने रूही को बाजू से पकड़ा और बाहर निकाला। रूही को इन लोगों ने कमरे में छोड़ दिया जहाँ इसकी आंखों से पट्टी हटा दी गई। रूही हैरानगी से देखने लगी। वो कहाँ थी? इसे खबर न थी, मगर कमरा बंद था और वहाँ स्प्रे किया जा रहा था। रूही कुछ समझ पाती, लेकिन इससे पहले स्प्रे की वजह से इसकी हालत गैर होती जा रही थी। रूही खांसने लगी और ज़मीन पर बेहोश गिर गई। बख्तावर नैना को लिए हवेली पहुंचा था। शाह सही इसकी बात पर जहां गुस्से में आ रहा था, वहां बहुत सी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता इसे से समझ आने लगी। वली मेरा बेटा है और रूही आपका खून है। जो कुछ हुआ इसमें इन लोगों का क्या कसूर, जो हम सब
مل کر ان دونوں کو سزا دے رہے ہیں؟ بختاور نے آخری بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ ماحول میں گہرا سکوت چھا گیا۔ ماہین شاہ سائیں سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ اسے جب سے پتہ چلا تھا روحی کو کوٹھے میں پلی بڑی تھی، ماہین کو اپنی غلط فیصلے پر جی بھر کر رونا آ رہا تھا۔ شاہ سائیں نے ضبط سے کہا، مجھے پہلے کیوں پتہ نہ چلا؟ شاہ سائیں کے کہنے کے ساتھ باہر نکل گئے، پیچھے گئے۔ بختاور، نینا اور ماہین اسے یوں اچانک جاتا دیکھ حیران ہوئے تھے۔ کون باہر نکلا ہے؟ شاہ سائیں نے اسے نظر نہیں ملا پا رہا تھا۔ روحی کو کوٹھے پر شاہ سائیں نے ضبط سے کہا۔ اچھا، شاہ سائیں گیا بھائی۔ شاہ سائیں نے نمبر ملایا تھا جو ریسیو ہوا تھا۔ شاہ سائیں، جیسا آپ نے کہا تھا ویسا ہی ہوا۔ اسے لڑکی کے کمرے میں بند کر کے اسپرے کی وجہ سے وہ جلد اپنے انجام، وہ شخص بول رہا تھا جب شاہ سائیں نے درستگی سے بات کاٹ دی۔ تم جلدی سے اس لڑکی کو اس گھر سے نکالو، وہ مرنی نہیں چاہیے۔ شاہ سائیں سن کر جیسے تڑپا تھا، فوراً حکم دیا۔ مگر شاہ سائیں آپ نے تو، وہ شخص دوبارہ رک گیا۔ شاہ سائیں نے اسے روکتے ہوئے کہا، جو کہا ہے وہی کرو، اس لڑکی کی جان بچاؤ ورنہ تمہارا حشر برا ہوگا۔ شاہ سائیں گھرایا تھا۔ جی۔ وہ شخص ڈر کر فون بند کر چکا تھا۔ روحی کو کمرے سے نکالا گیا تھا اور وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ اسے جلد سے جلد ہاسپٹل لے جایا گیا۔ پاشا کا بس نہیں چل رہا تھا وہ روحی کو شوٹ کر دیتا۔ وہ لڑکی یہاں سے بھاگ گئی اور تم لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا۔ پاشا نے غصے سے ہنکارا بھرتے دل آرا کو جتایا، جو خود پشمان نظر آئے تھے۔ نہ جانے روحی کہاں جا سکتی تھی۔ نگین خاموشی سے پرسکون نظر آ رہی تھی، مگر اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی۔ اسے احساس ہونے لگا تھا اس نے روحی کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ دل میں دعائیں تھی، کاش روحی بچ جائے۔ اللہ، مجھے نگین کا کریکٹر اتنا ہیٹ ہے، مجھے اتنا برا لگ رہا ہے میں اس روحی کے لیے۔ اور یہ نگین کا کریکٹر مجھے بہت، ایک نگین کا اور ایک نینا اور وہ جو ماہین، ان تینوں کریکٹر مجھے بہت برے لگے ہیں، مطلب بہت ہی برے ہیں۔ بیچاری روحی کے مجھے برا لگ رہا ہے۔ مجھے وہ لڑکی چاہیے کسی بھی حال میں۔ پاشا غصے سے توڑ پھوڑ کر رہا تھا۔ دل آرا نے اسے روکنے کی کوشش نہ کی۔ نگین کو وحشت بھی ہوئی روحی کا سوچ کر، وہ ہلکان ہو رہی تھی۔ پاشا گاڑی لیے روحی کو ڈھونڈنے چلا گیا۔ نینا ولی سے ملنے اس کے فلیٹ آئی تھی۔ بختاور کو اس نے روک دیا۔ اس وقت میں اپنے بیٹے سے اکیلا ملنا چاہتی ہوں۔ بختاور نے اس بات میں سر ہلایا۔ نینا دل مضبوط کرتی کمرے میں گئی۔ فرش پر ہر چیز بکھری پڑی تھی۔ نینا کی بے اختیار نظر ولی پر جم گئی۔ صوفے پر ولی بے نیاز لیٹا ہوا تھا۔ ولی، تم ٹھیک ہو میرے بیٹے؟ نینا تڑپ کر اس کے پاس جھک کر بیٹھی۔ کون؟ ولی نے سامنے بیٹھی نینا کو دیکھا۔ اسے یہاں دیکھ کر وہ حیران ہوا۔ ولی سیدھا ہو کر بیٹھا۔ نینا نے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ولی، تم میرے بیٹے ہو، ماں ہوں تمہاری۔ بے ساختہ نینا اسے گلے لگ گئی۔ ولی شاکڈ سا ہوا، وہ بولنے کی ہمت نہ کر سکا۔ نینا نے بے اختیار اسے چومتی رہی۔ اور کبھی ایسا تم نے روحی کے ساتھ کیا ہے کیا؟ جس کو تم نے بچپن سے پالا ہے، اس کے ساتھ تم نے کبھی نہیں کیا ایسا؟ ولی اچانک اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ کیسی بہکی باتیں کر رہی ہیں؟ ولی نے ناگواری سے ٹوکا۔ نینا، اس نے بے بسی سے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی۔ میری بات تو سنو ولی۔ نینا تڑپ کر بولی، مجھے کچھ نہیں سننا آنٹی پلیز۔ ولی نے روک دیا۔ ماں ہوں تمہاری، آخر کیوں بے اعتباری کر رہے ہو؟ ولی، میری بات پہلے اطمینان سے سن لو، نینا نے تحمل سے کہا۔ ولی کا سر اس وقت درد کی شدت سے پھٹ رہا تھا۔ کون تھا وہ؟ کس کا بیٹا تھا؟ یہ حقیقت پل پل اس کا ذہن آزما رہی تھی۔ ولی خاموشی سے صوفے پر بیٹھا ساکت رہ گیا۔ نینا نے جو کچھ بتایا تھا اس کے لیے ماننا مشکل تھا۔ کوئی اپنی اولاد کو خود سے دور کر سکتا تھا؟ ماہین کا سوچتے ہوئے اس کا دل بکھرا ہوا تھا۔ آخر کیوں ماہین نے اپنی خواہش پر ان سب کی زندگی داؤ پر لگا دی؟ ولی، تم میرے بیٹے ہو اور روحی وہ میرے لیے میری بیٹی ہے۔ بچپن سے وہ ہمارے پاس پلی پڑی ہے۔ تم دونوں انمول ہو میرے لیے۔ نینا نے بات پوری کی اور ولی کے جواب کے انتظار کرنے لگی۔ میں اس وقت اکیلا رہنا چاہتا ہوں، پلیز آپ جائیں۔ ولی نے سر تھامتے دیکھے بنا جواب دیا۔ نینا کچھ پل بیٹھی رہی۔ پلیز، ولی نے سر اٹھا کر دوبارہ کہا۔ تم اپنا خیال رکھنا۔ نینا اٹھ کھڑی ہوئی، آخری نظر اس پر ڈال کے وہ چلی گئی۔ روحی نہ جانے وہ کہاں تھی۔ ولی کو اس کا خیال آیا، مگر اپنی ذات میں وہ بکھرا ہوا تھا۔ سب اپنی سوچ رہے ہو، بٹ روحی کا کسی نے نہیں سوچا۔ اور یہ نینا، اس نے اس کو یہ نہیں بتایا کہ روحی کا نکاح تھا۔ اللہ۔ روحی ہوش میں آئی تو پہلی نظر انجان عورت پر پڑی جو اس کے سرہانے بیٹھی تسبیح پڑھ رہی تھی۔ میں کہاں ہوں؟ روحی نے جائزہ لیا۔ وہ کسی ہاسپٹل کے کمرے میں موجود تھی۔ تم ٹھیک ہو میری بیٹی؟ ماہین نے اسے ہوش میں آتے دیکھا تو آگے بڑھ کر اس کی پیشانی چومی۔ نفرت ہے مجھے تم سے، مطلب اب کیا؟ کہ کبھی اس نے اس طرح پیار ولی سے بھی کیا تھا کیا؟ اللہ، کیا زمانہ ہے! کیا ریئل میں ایسا ہوتا ہوگا؟ یہ تو جو ناول ہے، بٹ ناول بھی تو جس نے لکھا ہوگا اس نے کچھ نہ کچھ تو، ریئل میں ایسا ہوتا ہوگا کیا؟
कौन हो आप? रूही बामुश्किल बोल सकी। माहिन ने इसका हाथ थामा। तुम भी आराम करो। माहिन ने इसके माथे पर गिरे बालों पीछे किए और इस अनजान औरत का रवैया देखकर रूही को परेशानी बढ़ी। रूही खुद परेशान थी। पहले नगीन ने जो कुछ किया वो भूली ना थी। इसके बाद वो लोग कौन थे जो इसे कमरे में बंद करके चले गए थे? स्प्रे की वजह से इसे होश ही ना रहा था और सामने बैठी इस औरत को देखकर इसे धचका लगा था। शाम ढल चुकी थी, ऊपर से हुरैन गायब थी। शाह साई ने इसके यूनिवर्सिटी से पता करवाया। पेपर के बाद वो कहाँ गई थी किसी को खबर ना थी। एक बेटी परसों बाद मिली थी। इसके आने की खुशी जहाँ हो रही थी वहीं दूसरी बेटी हुरैन की अचानक गायब होने पर सब परेशान थे। माहिन रूही के पास थी। इसे अभी तक हुरैन की खबर न थी। शाह साई ने इसे न बताने का फैसला किया था। माहिन पहले ही बीमार थी, ऊपर से हुरैन का पता चलेगा तो वो मज़ीद परेशान हो जाएगी। बैठक में बैठे शाह साई ने गंभीर लहजे में कहा। बख्तावर ने इन्हें हौसला दिया। फिक्र मत करो शाह, हुरैन मिल जाएगी। पुलिस को खबर दे दी है। हुरैन का जल्द पता चल जाएगा। बख्तावर ने इसे पुरसकून करते हुए कहा। रूही तुम ठीक तो हो ना? नैना कमरे में आई तो इसकी तरफ लपकी। अपनी माँ को देखकर रूही को पहली बार इत्मीनान मिला। अम्मी, रूही ने पुकारते हुए उठने की कोशिश की। माहिन कमरे में ना थी, वो नमाज अदा करने चली गई थी। नैना ने इसे आराम करने का कहकर तकिया पीछे सेट कर दिया। रूही टेक लगाकर बैठी। नैना इसके पास बैठी। इसकी हैरियत पूछने के बाद बोली, रूही बेटा। रूही का हाथ थाम मजबूती से पकड़कर रूही भी हैरानगी से देखने लगी। तुम बहुत अच्छी बेटी हो, खुदा ऐसी बेटियां सबको दे। नैना ने ठंडी आह भरी। रूही की नजरें इसी पर ठहरी हुई थी। उफ, अब इसको मजीद अजियत देगी कि मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ। मैंने तुम्हें हमेशा अपनी बेटी माना है और तुम हमेशा मेरी बेटी रहोगी। तुम शायद इस हकीकत को कबूल ना कर पाओ, लेकिन सच यही है, तुम मेरी बेटी नहीं हो। आखिरी बात कहते हुए नैना इसके हाथ से अपनी गिरफ्त सख्त कर दी। रूही पलकें झपकाते बिना यकटक देखने लगी। नैना इस वक्त इसे मजाक तो नहीं कर सकती थी। भला इतनी बड़ी बात कोई मजाक में अपनी बेटी से कैसे कर सकता था? रूही ने चंद पल सोचा। रूही बेटा, तुम खामोश क्यों हो? नैना ने दबाव डाला। आप झूठ बोल रही हैं। ओहो, अल्फाज बामुश्किल अदा हुए। नहीं, ये सच है। नैना ने आंखों में नमी उतरते रूही ने बेयकीनी से अपने हाथ खींच लिए। नैना अपने हाली हाथों को देखने लगी। इसी पल इसे ऐसा लगा जैसे कोई अपना इसे दूर हो रहा हो। रूही, नैना की आवाज़ में लर्जिश आ गई। आप जाएं यहाँ से, अकेला छोड़ दें मुझे, किसी की ज़रूरत नहीं है, सब धोखेबाज हैं। रूही का दिल बुरी तरह टूटा था। रूही, तुम मेरा यकीन करो, तुम्हें सच बताते हुए हर पल मैं टूट फूट का शिकार हुई हूँ। नैना ने इसे आहिस्ता आहिस्ता सब बताना शुरू कर दिया। रूही के कई बार मना करने पर भी इसे कुछ नहीं सुनना, मगर नैना ने इसे पूरा सच बता दिया। अब ये तुम पर है रूही, तुम जो चाहती हो वही होगा। नैना ने गहरी सांस ली। अब तुम मतलब इसको ऐसा है कि आगे खाई और पीछे कुआं, और कह रहे हो जो मर्जी इनमें से चूज कर लो। रूही ने खुद पर जब्त किए। वो बहुत टूट चुकी थी। मजीद अजियत बर्दाश्त करना इसके बस में ना था। माहिन अंदर आई, नजरें नैना और रूही पर डाली। रूही की आंखों में फैली सुर्खी वो समझ चुकी थी कि नैना ने इसे सब बता दिया है। रूही बेटा, माहिन कहते हुए इसके करीब आई। खबरदार, जो मुझे बेटी कहा। रूही का लहजा बदल गया था। वो पहली बार किसी से सख्त लहजे में बात किया रही थी। माहिन तो इसके बदले रवैये पर बोल ही ना पाई। रूही, ये किस अंदाज में बात कर रही हो? माँ है तुम्हारी। नैना ने इसे झड़का। आप में से कोई मेरा अपना नहीं है। जाओ यहाँ से, जाएं यहाँ से। रूही ने सर थामे चिल्लाई थी। माहिन और नैना ने एक दूसरे को देखा था। जाएं। रूही ने माहिन को पास आते देखकर जोर से बोली। माहिन तेजी से आंसू रोकती बाहर की जानिब भागी। वो माँ है तुम्हारी। रूही, इसके साथ ऐसा जुल्म मत करो। नैना ने इसे समझाने की कोशिश की। मुझे किसी से बात नहीं करनी, मुझे वली के पास जाना है। सर थामे रूही इसे वक्त बुरे हालात से गुजर रही थी। नैना ने बेबसी से इसे देखा। वह आज इसका ख्याल रख रहा था। आज दूसरा दिन था। शाम को इसे खाना खिलाने के बाद वहाज ने मेडिसिन दराज से निकाली और मिशा को देखा। मिशा, तुम याद से मेडिसिन खा लेना। वहाज इसके करीब आ बैठा। मिशा की कमर पर वहाज ने अपने हाथ रखा। अगर मैं कहूँ मैं नहीं लेना चाहती तो? मिशा वहाज के सीने पर झुकी, अपनी कमर पर रखा इसका हाथ हटाते हुए बोली। डॉक्टर ने कहा था कि मेडिसिन लेनी थी, याद है ना? वहाज इसके पास झुका। मुझे नहीं लेनी, मिशा ने मुंह बनाया। उसका हलक इन कड़वी मेडिसिन को खाकर कड़वा हो चुका था। फिर तुम कुछ और लेना चाहती हो? वहाज ने शरारत से उंगली इसके होंठ पर से दबाई। मिशा का चेहरा ब्लश हुआ और वहाज की बात पर इसने नजर झुका दी। तुम जाकर सो जाओ। मिशा ने इसका कंधा दूर करते हुए तनबीहा किया। मुझे खुद से दूर करने के बहाने मत बनाया करो। वहाज ने उठते हुए खफगी जताई। मिशा ने जबरदस्ती मेडिसिन लेकर सोने लगी। जब वहाज पर नजर पड़ी, वो किस कदर इसका ख्याल रखता था। मिशा के दिल में इसकी इज्जत मजीद बढ़ी। मिशा के सर पर से पट्टी हटा दी गई। वो अब ठीक हो चुकी थी। जल्द ही वहाज ने जाने का फैसला किया था। रूही को लेकर नैना विला के पास ले जाने लगी।
ولی کے پاس لے جانے لگی۔ اس کی ضد تھی اسے صرف ولی سے ملنا تھا۔ اس کی حالت کے پیش نظر نینا اسے لے گئی تھی۔ گاڑی راستے پر تھی جب کسی نے فائرنگ شروع کر دی۔ روحی اور نینا اس حملے سے پر گھبرا گئی۔ ڈرائیور نے دیکھا کوئی ان کا پیچھا کر رہا تھا۔ اس نے گاڑی کی سپیڈ تیز کر دی۔ اب پاشا آ گیا، لگتا ہے پاشا پیچھے آ رہا ہے، نینا نے گھبرائے ہوئے کہا۔ پاشا کا سن کر روحی کی سانس اٹک گئی۔ گاڑی کے ٹائر پر فائر کیا گیا۔ گاڑی جھٹکا کھا کر رک گئی۔ پاشا کے چہرے پر مسکراہٹ رنگی تھی۔ روحی کا وہ زندہ کیسے جانے دیتا، مگر نینا اور روحی گاڑی سے باہر نہ نکلی۔ خود ڈرائیور نے پریشانی سے شاہ سائیں کو تمام حالات کی خبر دے دی۔ پاشا گاڑی کے سامنے کھڑا کرتا ان کا راستہ روک چکا تھا۔ باہر نکلو، پاشا غراتے ہوئے چلایا تھا۔ روحی گھبراہٹ سے نینا کے مزید قریب ہوئی۔ اچانک فائرنگ کی آواز آنا شروع ہوگی۔ نینا اور روحی دعائیں کرنے لگی۔ پاشا کسی سے لڑ رہا تھا۔ گاڑی کا شیشہ نیچے کیا تو شاہ سائیں اور بختاور ان کو نظر آئے۔ ان کے ساتھ پولیس کی نفری بھی ساتھ تھی جس پر پاشا کو قابو میں کر لیا تھا۔ روحی میری ہے، پاشا زور سے ہنکار رہا تھا۔ روحی اور نینا باہر آئی۔ بختاور اور شاہ سائیں ان کی طرف بڑھے۔ روحی کی نظریں پاشا پر پڑی جسے پولیس گھسیٹ کر لے جا رہی تھی۔ اس کے دل کو سکون ملا تھا۔ جس شخص کی وجہ سے وہ اتنے عرصے اذیت میں رہی تھی، کم سے کم اب اس سے جان تو چھوٹ گئی تھی۔ روحی نے خوشی سے سوچا، مگر چہرے پر مسکراہٹ غائب ہوگی۔ شاہ سائیں نے اسے گلے لگایا۔ پلیز دور رہیں، روحی نے ناگواری سے کہا۔ شاہ سائیں اس کے لہجے میں چھپی نفرت پر پریشان ہوئے۔ روحی بیٹا، میں تمہارا باپ ہوں، شاہ سائیں نے اس پیچھے بجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھے نہیں پتا، روحی نے انجان بنتے ہوئے جواب دیا۔ شاہ سائیں نے افسوس سے سر جھٹکا۔ آج دوسرا دن تھا مگر حرین کو کوئی خبر نہ ملی۔ اشرف قاضی اور اس کے بھائی کے تمام ٹھکانوں کا سراغ لگایا جا رہا تھا مگر وہ اپنے گھر سے فرار ہے، لیکن ہم پتہ لگا لیں گے۔ پولیس نے تمام اطلاع یارم کو دی تھی۔ شایان یارم کے ساتھ باہر نکل رہا تھا۔ یارم کو اچانک کال آنے لگی۔ یارم نے انویسٹیگیشن ٹیم کو نمبر دیکھا تو فوراً کال ریسیو کی۔ کچھ پتہ لگا؟ یارم نے بے چینی سے پوچھا۔ اوکے ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں۔ دوسری طرف کی بات سن کر یارم نے جواب دیا اور فوراً فون بند کر دیا۔ یارم کہاں جا رہے ہو؟ شایان نے اسے جاتے دیکھا سوال کرنے لگا۔ یارم اس کی طرف پلٹا۔ بلاول کا پتہ چل گیا ہے، اس کے کسی دوست کے فلیٹ میں چھپا ہوا ہے۔ یارم کے کہنے کے ساتھ فوراً گاڑی کی طرف بڑھا۔ شایان کو اس نے روک دیا تھا، وہ سب کچھ خود ہینڈل کرنا چاہتا تھا۔ یارم نے گاڑی کو پارکنگ ایریا میں روکا اور باہر نکلا۔ باہر ٹھہرے گارڈز نے روکنا چاہا لیکن یارم غصے سے ان کی طرف پلٹا۔ مجھے روکنے کی غلطی بھی مت کرنا ورنہ زندہ تو تم لوگ بچو گے نہیں۔ یارم نے انگلی اٹھا کر انہیں وارن کیا تھا۔ گارڈز پیچھے ہٹ گئے۔ یارم فلیٹ کے اندر آیا۔ بلاول کو اطلاع مل گئی تھی۔ وہ باہر جانے کا راستہ ڈھونڈ رہا تھا جب زوردار آواز سنائی دی۔ یارم نے لات مار کر دروازہ کو توڑ دیا تھا۔ اندر آیا بلال نے جلدی سے چاقو ڈھونڈنے کی کوشش کی مگر اس کی بدقسمتی یارم زور سے کمرے کا دروازہ کھولتا اس کے سر پر پہنچ چکا تھا۔ یارم غصے سے بے حال ہو رہا تھا۔ بلاول اس کے سامنے ڈر سے کانپ رہا تھا۔ دیکھو مجھے کچھ بھی کیا تو یاد رکھنا۔ انگلی اٹھا کر بلاول نے اسے قریب آنے پر ڈرایا۔ تو کیا کر لوگے؟ یارم زور سے دھاڑا اس کے سامنے ٹھہرا۔ بلاول ہل تک نہ پایا۔ یارم نے پسٹل نکالی اور ایک فائر اس کی ٹانگوں پر کیا جس سے وہ گر کر زمین پر ڈھہ گیا۔ بلاول درد سے چیخا جب یارم نے اس کی ٹانگ پر دوبارہ وار کر دیا۔ خون سے فرش پھیلے جا رہا تھا۔ بتاؤ حرین کہاں ہے؟ بالوں سے پکڑ کر یارم چلایا۔ وہ مجھے نہیں پتا، بلاول اٹک کر کہنے لگا۔ ٹھیک ہے، یارم نے پسٹل اس کی کنپٹی پر رکھی۔ میں بتا رہا ہوں۔ خوف زدہ ہوتے ہوئے بلاول نے جھٹ سے بتایا۔ وہ گیراج میں بند ہے، بلاول نے ڈرتے ہوئے بتایا۔ یارم نے اسے لات مار کر گرایا۔ بلاول فرش پر گرا درد سے چلا رہا تھا۔ تمہیں اس درد سے بھی آزاد کر دیتا ہوں۔ یارم نے کہنے کے ساتھ بلاول کے سینے پر 3 فائر کر دیے۔ وہ زمین پر گر گیا۔ فرش پر خون پھیلنے لگا۔ یارم تیزی سے نیچے کی طرف بھاگا۔ یارم نے دروازہ کھولا۔ سامنے ہی حرین پر نظر پڑی جو نیم بے ہوش فرش پر گری ہوئی تھی۔ یارم اس کی حالت دیکھ کر تڑپا تھا۔ چہرے پر تھپڑوں کے نشان تھے۔ نظریں چہرے سے ہوتی ہوئی اس کی پھٹی ہوئی آستین پر گئی۔ دودیا بازو جہاں سے خون چھلک رہا تھا، ہونٹ کے کنارے پھٹا ہوا تھا جس سے خون بہہ رہا تھا۔ حرین تم ٹھیک ہو؟ اس کا سر اپنی گود میں رکھے جو دنیا جہاں سے بیگانہ تھی۔ حرین کے چہرے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پہلی بار گھبرایا تھا۔ اندر تکلیف کا احساس مزید ہوا تھا۔ حرین اٹھو پلیز، میں آ گیا ہوں۔ دیکھو اس کے چہرے کو دیکھتے وہ تکلیف سے دوچار ہوا تھا۔ یارم نے اسے باہوں میں بھرا اور باہر نکلا۔ شین اور پولیس باقی کا معاملہ ہینڈل کر رہے تھے۔ یارم وہاں سے باہر نکلا، حرین کو بیک سیٹ پر لٹا دیا۔ حرین کے اوپر شال ڈالے ہوئے اس کے کندھے پر ان نشانات پر اس کی نظر پڑی۔ ضبط کے باوجود وہ اپنے آنسو روک نہ پایا۔ یارم بے صبری سے کار ڈرائیو
बेसब्री से कॉरिडोर में इंतजार कर रहा था। डॉक्टर बाहर आया तो यारम इसकी तरफ बढ़ा। आपकी वाइफ खतरे से बाहर है, लेकिन डॉक्टर कहते हुए रुका। लेकिन क्या? डॉक्टर ने यारम से तशवीश से पूछा। लेकिन वो इस हादसे की वजह से काफ़ी टॉर्चर हुई है, इनको कुछ वक्त लगेगा ठीक होने में। आप इनका बेहद ख्याल रखिएगा, डॉक्टर ने पेशेवराना अंदाज में तसल्ली दी। हुरैन को यारम अपने फ्लैट पर ले आया। हुरैन को बेड पर लेटाकर यारम आहिस्ता से टेक लगाकर लेटा बेचैन नज़रों से हुरैन पर जमी थी। हुरैन के चेहरे पर हाथ रखते हुए इसके हाथ कांपे। यारम ने फौरन हाथ पीछे कर दिए। हुरैन किस कदर तकलीफ में थी, ये चीज़ इसे अंदर से तोड़ रही थी। हुरैन इसके पास आ चुकी थी, बस इसे अब अशरफ काजी को ढूंढना था, जो न जाने कहाँ भाग गया था। रूही वली के फ्लैट पहुंची, अंदर दाखिल हुई तो हर चीज़ बिखरी हुई थी। रूही पुकारते हुए अंदर आई। कमरे में अंधेरा फैला हुआ था। रूही ने लाइट्स ऑन कर दी। नजरें बेड पर बेनियाज लेटे वली पर थी। रूही खामोशी से इसके करीब लेटी। वली के चेहरे पर हाथ फेरने लगी। वली, मैं कब से तुम्हारी राह देखती रही हूँ, तुम नहीं आए, मैं नाराज़ हूँ तुमसे। रूही ने अपना चेहरा इसके करीब टच किया। वली इसकी लम्स को महसूस कर चुका था, मगर इस वक्त वो किसी का सामना नहीं करना चाहता था। वो खुद भी सामना करते हुए घबरा रहा था। वो किसका खून था? नैना का। जब से इसे पता चला था वो हिम्मत नहीं कर पा रहा था। वली, तुम सुन रहे हो ना? रूही ने अपना सर इसके सीने पर रखा। मैं तुमसे भी खफा हूँ, लेकिन मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती, रूही ने बेबसी से कहा। बहुत सी अज़ियतों को सोचते हुए इसकी आंखें नम होगी। भूल जाओ सब। वली ने आंखें खोले, इसके आंसू पोंछे। रूही ने इसे देखते लगी, शायद वो भी बेबस था। रूही ने महसूस किया, हम अपनी ज़िंदगी को अच्छे से जिएंगे, माजी को भूल कर। वली इसके बाल सहलाने लगा। रूही ने आंखें बंद कर दी, पुरसकून होने की कोशिश की। शुक्र है कुछ तो अच्छा हुआ इसके साथ, कम से कम वली तो अच्छा है। मीशा फ्रेश होकर लौटी तो नज़र वहाज पर पड़ी। तुम तैयार हो चुकी हो? फिर हमें रवाना होते हैं, वहाज ने इसके देखते हुए कहा। मेरे शौहर साहब तो बड़े समझदार हैं। मीशा मुस्कुराकर इसकी तरफ आई। यू करीब मत आया करो, मैं बहक जाता हूँ। मीशा को देखते हुए वहाज ने दिलचस्पी से कहा। मीशा ने फौरन नज़र चुरा ली। दोनों कुछ देर बाद घर जाने के लिए रवाना हुए। वहाज फ़ोन पर रिमशा से बात कर रहा था। चेहरे पर परेशानी छलकी, जो मीशा नोट कर चुकी थी। फ़ोन बंद करते ही मीशा ने पूछा, वहाज क्या हुआ है? मीशा ने डरते हुए पूछा। वो हुरैन का कुछ पता नहीं है, वो गुम हो गई है। वहाज ने बताया तो मीशा परेशान होगी। वहाज, प्लीज़ मुझे घर ले चले जाएं। मीशा ने सुना तो घबरा गई। यारम कमरे की जानिब बढ़ा। नज़र बेड पर लेटी हुरैन पर पड़ी। वो अभी तक होश और हवास से बेगाना थी। यारम आहिस्ता आहिस्ता इसके पास आया। हुरैन के चेहरे पर इसकी नज़र ठहर गई। कुछ झुककर हुरैन के पास लेटा था। यारम इसके गिर्द घूम रही थी नज़रें। यारम हुरैन नींद में बड़बड़ाई थी। यारम इसके ऊपर झुका था। मैं यही हूँ तुम्हारे पास, हल्की सी सरगोशी की थी। हुरैन नींद में बेखबर थी। यारम इसकी गर्दन में उंगलियों के पोरों से छूने लगा। हुरैन ने आंखें खोली, सामने यारम था। यारम, हुरैन ने हिचकी भरी। मैं यहीं पर हूँ तुम्हारे पास। यारम ने इसके करीब किया। वो बहुत गंदा था। हुरैन ने इसकी शर्ट सख्ती से पकड़ी, ये एहसास कि कहीं वो फिर से यारम को खो ना दे। मैं तुम्हारे पास हूँ। यारम ने इसे यकीन दिलाया। इसका चेहरा नरमी से थामा है। वो हुरैन की आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। तुम आराम करो, यारम ने नरमी से कहते हुए इसे मजीद करीब किया। हुरैन की आंख लग गई। यारम ने सर्द आह भरी। यारम उठा, इसके लिए शर्ट निकाली। हुरैन दोबारा सो चुकी थी। यारम बेड पर इसकी तरफ आया, इसके कपड़े बदलते हुए। इसके कंधे पर जले हुए निशान पर इसकी नज़र पड़ी। मैं इसे ज़्यादा तकलीफ नहीं दूंगा, यारम ने गुस्से से सोचा। अच्छा, मैं इसे ज़्यादा तकलीफ उन्हें दूंगा। अच्छा। माहिन कमरे में बंद थी। रो कर इसका बुरा हाल था। हुरैन गायब थी। इसका शाम को खबर मिली। माहिन खासी परेशान हो गई थी। शाह साईं इसे ढूंढ रहे थे, और दूसरी तरफ रूही का ख्याल माहिन को परेशान कर रहा था। रूही ने जिस तरह से इसे बात की थी, माहिन भूल नहीं पा रही थी। इसका सर्द लहजा बार बार माहिन को याद आ जाता था। तुम परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। शाह साईं ने इसे तसल्ली दी। पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, काश मेरी दो बेटियां मुझे मिल जाएं। माहिर ने सर भरते हुए कहा। काश ऐसा हो। शाह साईं ने सर झुका दिया। सुबह हुई तो यारम सोफे पर लेटा हुआ था। हुरैन कसमसाते हुए करवट बदलने लगी। यारम की नज़रें इस पर पड़ी। आंखें खोले गायब दिमागी से हुरैन यारम को देखने लगी। हुरैन, तुम ठीक हो? यारम ने इसे जागते हुए देखा तो इसके पास है बैठा। हुरैन ने इसे देखकर सर झुका दिया, लेकिन कोई जवाब ना दिया। मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लेकर आता हूँ। यारम उठकर चला गया। हुरैन की नज़रें अपने हुलिये पर पड़ी। इसने यारम की शर्ट पहन रखी थी। हुरैन ने उठने की कोशिश की। दर्द की टीसें उठती हुई महसूस हुई। तुम आराम करो, कुछ चाहिए बताओ। यारम ने इसे वार्डरोब खोलते देखा तो ट्रे टेबल पर रखा इसके पास आया। वो मैं? हुरैन बोलते बोलते रुकी। तुम रेस्ट करो। हुरैन ने
یارم نے اس کا ہاتھ تھاما اور بیڈ پر بٹھایا. حورین نے نظر چرا لی. وہ یارم سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی. یارم نے اسے ناشتہ کروایا. حورین خاموشی سے ناشتہ کرنے لگی. اس نے یارم سے کوئی بات نہ کی. یارم نے اس کی حالت کی وجہ سے چپ ہی رہا. امی یہ سب کیسے ہوا؟ میشا ماہین کے گلے مل کر پوچھنے لگی. پتہ نہیں حورین کہاں گئی اور کوئی خبر ابھی تک نہیں ملی. ماہین نے آنسو پوچھے. آپ فکر نہ کریں حورین جلدی ہی مل جائے گی. بہار نے تسلی دی. ہاں امی آپ پریشان نہ ہو، میشا نے دلاسا دیا. نینا کے منہ سے جب نگین نے سنا تھا کہ روحی بچ گئی ہے، اس کا دل کیا وہ جا کر روحی سے معافی مانگے. دفعہ ہو، اب تم اس کے پاس گئی تو نینا بختاور کے ساتھ اس کے گھر چلی گئی تھی. نگین سے وہ آخری بار ملنے آئی. آپ ہمیشہ اپنی زندگی میں خوش رہیں. نگین نے آنسو پوچھتے دعا کی تھی. میری بھی یہی دعا ہے کہ روحی اور ولی ہمیشہ خوش رہیں. نینا نے خوشی سے ان دونوں کا ذکر کیا. نگین سے مل کر نینا چلی گئی. روحی فریش ہو کر لوٹی تھی. ٹیرس پر چلی آئی. ولی کیا کر رہے ہو؟ اسے گمسم دیکھ کر روحی نے اس کے کندھے پر سر ٹکا دیا. پریشان ہوں، سمجھ نہیں پا رہا کیا کروں. ولی اس کے گرد بازو حائل کیا. کچھ نہ سوچے بس. روحی نے آنکھیں بند کر لی. ولی کا لمس اسے سکون دے رہا تھا. ایک وہ شخص ہی تھا جس کے لیے وہ اب جینا چاہتی تھی. یارم حورین کے گھر والے اسے ڈھونڈ رہے ہیں. شایان اس کے فلیٹ آیا تھا. صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس نے یارم کو بتایا، جو سن کر خاصا فکر مند ہو گیا. شایان، میں خود کل حورین کو وہاں لے کر جاؤں گا. یارم نے اسے سب کچھ سچ بتانے کا فیصلہ کیا. شایان چلا گیا. یارم کمرے میں آیا. حورین آئینے کے سامنے خود کو دیکھ رہی تھی. یارم آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے پیچھے ٹھہرا. حورین نے آئینے میں یارم کی جھلک دیکھی. آنسو ضبط کے باوجود وہ روک نہ سکی. یارم نے اس کے گردن پر جھکا. مجھے مت ہاتھ لگاؤ پلیز. حورین نے خوف سے آنکھیں بند کر دی. اس کی حالت دیکھ کر یارم پل پل تڑپ رہا تھا. حورین کا رخ اپنی طرف کیا. پلیز مجھے جانے دو. حورین نے ڈرتے ہوئے یارم کو دیکھا. یارم نے اسے گلے لگا لیا. حورین نے اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کی، لیکن یارم نے اس کی کوشش ناکام کر دی. حورین بے آواز رونے لگی. اس کے آنسو اس کی شرٹ کو بھگو رہے تھے. یارم نے اس کا چہرہ نرمی سے اوپر کیا. مزید خود کو اذیت مت دو میری جان. تمہیں اذیت دینے والوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا. یارم نے ہولے سے ماتھے پر لب رکھے. حورین نے ڈر کر آنکھیں بند کر دی. یارم نے اسے آرام سے بیڈ پر لیٹایا. اس پر کمبل کو ڈالتا اور ٹیرس پر ٹھہرا ہوا. نہ جانے کہاں چھپ کر بیٹھا ہوا ہے اشرف قاضی. یارم نے غصے سے اس شخص کو سوچا. اشرف قاضی کا پتہ چل گیا ہے. اشرف قاضی ایک بلڈنگ میں چھپا ہوا ہے. وہاں سے وہ پلین کے ذریعے فرار ہونے کا سوچ رہا ہے. یارم کو شایان نے اطلاع دی. تم سب جاؤ، کوئی نہ آئے، میں خود ہی سب ہینڈل کر لوں گا. گاڑی سے نکلتے ہی یارم نے انگلی اٹھا کر انسپیکٹر کو اندر جانے سے منع کر دیا. مگر سر، انسپیکٹر کچھ کہنے لگا لیکن یارم نے درمیان میں بات کاٹ دی. میں نے کیا کہا؟ یارم غصے سے چلایا. شایان اور انسپیکٹر بے بس سے ہو گئے تھے. اشرف قاضی باہر نکل. یارم بلڈنگ کے اندر آتے ہی گرجدار آواز میں چلایا. کمرے میں بند اشرف قاضی اس وقت پوری طرح بوکھلا گیا. اس کا وفادار ملازم یارم کو آتے دیکھ کر کانپنے لگا. تمہارا مالک کہاں ہے؟ یارم نے ملازم کو گرفت سے اسے پکڑتے زور سے دھاڑا. مجھے نہیں پتا. ملازم ڈر سے کانپنے لگا. یارم جھٹکے سے اسے دور کرتا سیڑھیوں سے چڑھ گیا. ارد گرد نظریں ڈالی. کچھ کمرے تعمیر ہو رہے تھے اور کچھ بند پڑے ہوئے تھے. یارم نے فائر کرنا شروع کر دیا. اشرف قاضی، جتنا بھی تم نے چھپنا ہے چھپ لیا. باہر نکل. یارم غصے سے چلاتا ہوا کمرے کی دروازہ کھول کر چیک کرتا جا رہا تھا. یارم نے دروازہ کھولا. اشرف قاضی نے اسے دیکھتے اپنا پسٹل اس کے سامنے لہرایا. خبردار جو میرے قریب بھی آئے. اشرف نے اسے اپنے خوف کو چھپانے کی کوشش کرتا بولا. اب جو بھی کر سکتے ہو کر لو. یارم بے خوفی سے کہتا قریب آنے لگا. پسٹل پر اشرف جان کی گرفت سخت کی، لیکن پسٹل اسے چلائی نہیں جا رہی تھی. ڈر سے اس کے ہاتھ کانپنے لگے. یارم نے فائر کیا اور بازو اوپر لگنے والی گولی پر اشرف قاضی کی چیخ نکلی. پسٹل سے اس کے ہاتھ سے گر گیا. یارم نے تیزی سے پسٹل اٹھا لیا. اشرف کو سنبھلنے کا موقع دیے بنا یارم نے 2 فائر کیے. گولی اس کی ٹانگ پر لگی. وہ دھڑم سے نیچے گیا. تم نے بہت اذیت دی تھی، اب تیار ہو جاؤ، میں حساب برابر کیے بنا نہیں جانے والا. یارم نے جھکتے ہوئے اس سے بالوں سے پکڑا. مجھے چھوڑ دو. اشرف بامشکل بول پایا. ایسے کیسے چھوڑ دوں؟ یارم نے اسے بالوں سے گھسیٹا. اشرف قاضی کی چیخیں نکلنے لگی. یارم نے تیز دھار والا چاقو ہاتھ میں پکڑا اور آہستہ آہستہ اسے گرم کیا. اشرف قاضی نے اسے اپنے قریب آتے دیکھا تو زور سے چلایا. چاقو گرم کر کے اس کے چہرے کے قریب لا کر اشرف کی درد بھری چیخیں کمرے میں گونجنے لگی. اس کی ایک آنکھ خراب ہو چکی تھی. چہرے پر جلنے کے نشان اور خون جمع ہوا تھا. ایک بازو کٹ گیا تھا اور دونوں ٹانگیں ناکارہ ہو چکی تھی. جو بھی اس شخص کی لاش کو دیکھتا تو
تو دوسری نظر ڈالنے کی ہمت نہ کر پاتا۔ یارم کو اسے اذیت دے کر ایک سکون ملا تھا۔ اس شخص کی وجہ سے حورین تکلیف سے دو چار ہوئی تھی۔ یارم گھر پہنچا، حورین ابھی تک سو رہی تھی۔ یارم آہستہ سے وارڈروب سے اپنے کپڑے نکالنا فریش ہونے چلا گیا۔ شام کو اسے حورین کو اس کے گھر لے کر جانا تھا۔ دل میں ڈر بھی تھا، نہ جانے حورین کے گھر والے ان دونوں کے رشتے کو قبول بھی کریں گے یا نہیں۔ یارم فریش ہو کر آیا، ٹاول سے چہرہ صاف کرتا وہ حورین کی طرف بڑھ گیا۔ حورین کے قریب لیٹا، یارم نے اپنا بازو اس کی کمر پر آہستہ سے رکھا۔ حورین آج دور چلی جائے گی، یہ احساس اندر سے اسے توڑ رہا تھا۔ یارم نے بے ساختہ اپنے خود کے قریب کیا، اسے خود کے قریب کیا۔ اسے ڈر لگ رہا تھا کہیں حورین کو وہ کھو نہ دے۔ شام کو یارم حورین کو لے کر اس کی حویلی پہنچا۔ حورین، یارم نے اسے پکارا۔ حورین نے جھکا ہوا سر اوپر کیا۔ حورین، میں تمہیں دوبارہ نہیں کھونا چاہتا ہوں۔ یارم نے اس کی ہتھیلی پر ہاتھ رکھا۔ حورین خاموشی سے دیکھنے لگی۔ یارم اور حورین اندر آئے۔ شاہ سائیں تو حورین کو دیکھ کر جہاں خوش ہوئے تھے وہیں اس کے ساتھ انجان شخص کو دیکھ کر ٹھٹک گئے۔ میں نے حورین سے نکاح کیا ہے، وہ قانونی طور پر میری بیوی ہے، مگر اب حورین کی مرضی ہے وہ میرے ساتھ رہنا چاہتی ہے یا نہیں۔ یارم نے تمام باتیں کہہ دی تھی۔ شاہ سائیں نے قہر برساتی نظریں اپنے سامنے بیٹھے یارم پر ڈالی۔ تم نے ہماری اجازت کے بغیر یہ سب کیا ہے؟ حورین پر نظر ڈالی جو ماہین اور میشا کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ شاہ صاحب نے اس پر نظر ڈالی۔ اس کی حالت دیکھتے ہوئے گھر میں سبھی پریشان تھے۔ ماہین تو جب سے حورین آئی تھی اسے خود سے لگائے بیٹھی رہی تھی، اسے خود سے دور نہ جانے دیا۔ میشا حورین کو کمرے میں لے آئی۔ اپنی بہن کی حالت دیکھتے ہوئے اسے رونا آ رہا تھا۔ حورین جو بھی فیصلہ کرے گی ہمیں منظور ہے، ماہین نے بات کو سنبھالتے ہوئے کہا۔ شاہ سائیں تو صاف منع کرنے والے تھے مگر حورین نے روک دیا۔ یارم کو ماہین نے جاتے ہوئے کہا، تم فکر مت کرو بیٹا، حورین کو کچھ وقت دو، وہ ٹھیک ہو جائے گی، تب فیصلہ کیا جائے گا۔ ماہین نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ یارم چلا گیا تھا۔ حورین کی حالت دیکھتے ہوئے میشا حویلی رک گئی۔ حورین جب سے لوٹی تھی وہ گمسم تھی۔ میشا اور باقی سب اس کی دل جوئی کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تم نے ابھی تک ناشتہ کیوں نہیں کیا؟ چلو اٹھو۔ میشا کمرے میں آئی تو بیڈ پر نظر ڈالی، ناشتہ ویسے ہی پڑا ہوا تھا۔ آپ ہی پلیز۔ حورین نے گھٹنوں میں منہ چھپا لیا۔ حورین، کب تک تم ایسے کرو گی؟ وہ اسے آئے ہوئے ہفتہ ہو چکا تھا مگر اس کی حالت ویسی ہی کی ویسی تھی۔ آپ ہی مجھے اکیلا رہنے دیں۔ حورین نے میشا کے پاس بیٹھتے ہی آہستہ سے کہا، میں کہیں نہیں جا رہی، تم خود کو نارمل کرو، جو کچھ ہوا تھا وہ ہو چکا ہے۔ میشا نے ہر بار کی طرح اسے تسلی دی۔ حورین نے سر تھاما۔ میں کیسے جاؤں؟ وہ سب کیسے یاد کرتے ہوئے؟ حورین نے جھٹری سی لی۔ تم بھول جاؤ، بس مت سوچو زیادہ۔ میشا نے اسے خود سے لگایا۔ یارم کہیں بار چکر لگا چکا ہے مگر تم بار بار اسے ملنے سے منع کر دیتی ہو، آخر کب تک اسے سزا دو گی؟ میشا نے اس کے چہرہ اوپر کرتے ہوئے کہا۔ چہرے پر نیل کے نشان اب کم ہو چکے تھے مگر روح کے زخم ابھی تک بھرے ہوئے تھے۔ آپی، میں حورین نے سانس لیا پھر بولی، میں یارم سے کیسے ملوں؟ میں شاید اب اس کے قابل بھی نہیں۔ اپنی حالت دیکھتے ہوئے اسے رونا آیا۔ چپ۔ جیسا میشا نے اسے روتے ہوئے دیکھا تو چپ کرایا۔ وہ تمہیں چاہتا ہے حورین، ورنہ اس طرح بار بار فون کر کے یا حویلی آ کر خیریت نہ پوچھتا۔ اب تو بابا نے بھی اسے معاف کر دیا ہے، تم بھی بھول جاؤ پلیز۔ میشا نے اس کے بازو پر دباؤ ڈالتے ہوئے اصرار کیا۔ حورین میشا کو دیکھ کر سوچ میں پڑ گئی، کیا اسے یارم کے پاس جانا چاہیے؟ مگر حورین نے خود کو اس کے قابل سمجھ رہی تھی، اس کے قابل نہیں سمجھ رہی تھی۔ تم چپ کیوں ہو؟ میشا نے اسے گمسم دیکھ کر بولا۔ آپی، اس وقت مجھے کچھ وقت چاہیے۔ حورین نے ہاتھ پیچھے کرتے ہوئے سر جھٹکا۔ میشا افسوس سے اسے پر نظر ڈالتی چلی گئی۔ حورین کچھ دیر خاموشی سے چھت کو گھورتی رہی، پھر کچھ یاد آنے پر حورین نے وارڈروب کھولی۔ یارم کا دیا ہوا گفٹ اس نے نکالا۔ بیڈ پر آتے ہوئے اس نے ہاتھ گفٹ کو کھولتے ہوئے کانپ رہے تھے۔ خط کے ساتھ ایک خوبصورت سا گولڈ کا نیکلس دیکھ کر حورین نے اس سے ہاتھ میں لیا جہاں یارم اور اس کے نام کا پہلا حرف لکھا ہوا تھا۔ بے ساختہ حورین نے اسے لبوں سے لگایا، گالوں سے آنسو بہے۔ نیکلس کو رکھ کر اس نے خط کھولا۔ جس دن تم سے پہلی بار ملاقات ہوئی تھی، تمہارے رونا سسکنا، مجھے ہمیشہ سے عورتوں کے آنسوں سے نفرت تھی مگر تمہارا رونا مجھے تکلیف دے لگا تھا۔ جب پہلی بار تم میری پناہوں میں تھی نا، تمہارا ہنسنا، تمہارا مسکرانا، تمہارا خفا ہونا میرے دل پر دستک کرتا رہا۔ میں نہیں جانتا محبت کا یہ الہام کیسا ہوتا ہے مگر ہاں مگر بے اختیار یا پھر بے بس ضرور کر دیتا ہے۔ جس دن تم اپنی مرضی سے یارم کی پناہوں میں آؤ گی اس دن اپنی محبت کی نشانی تمہیں دوں گا۔ حورین کا دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ اس خط اس نے فوراً رکھا۔ چہرہ تھامے وہ اس وقت اپنی کیفیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے اچھا لگ رہا تھا کوئی تھا جو جو اسے بے پناہ چاہتا تھا۔ حورین نے جیسے فیصلہ کر لیا تھا اسے کیا کرنا تھا وہ سوچ چکی تھی۔ شام کے ڈنر کے بعد روحی کچن میں تھی جب نگین کو دیکھ کر اس کے ہاتھ سے پلیٹ نیچے گر گئی۔ تم ٹھیک تو ہو؟ نگین نے اس کا ہاتھ تھاما، پاؤں پر گرنے والے کانچ کے ٹکڑوں سے دور کیا۔ آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ روحی نے ہاتھ چھڑاتے ہوئے سختی سے کہا۔ روحی پلیز مجھے معاف کر دو،
मैं शर्मिंदा हूँ, नगीन ने अफसरदगी से कहा। आप जाओ यहाँ से, मुझे किसी से कोई ताल्लुक नहीं रखना, रूही ने बाबर कराया। रूही प्लीज़ ऐसा ना करो, मैं मजबूर थी, तुम्हारी जान पाशा से बचाना चाहती थी, मगर किसी सूरत मुमकिन ना था, इसलिए मुझे ऐसा करना पड़ा, नगीन ने बेबसी से कहा। रूही की आंखों में आंसू बहे। आपने मुझे धोखे दिया, मैंने एतबार किया था आप पर, रूही ने तकलीफ से बोली। नगीन ने इसे गले लगाया। प्लीज़ सब भूल जाओ, बिल्कुल माफ़ ना करे इसे, भूल जाओ, अब तो सब ठीक हो गया है। नगीन की बातों पर इसका दिल पिघला था। नगीन ज्यादती तो हर शख्स ने की है, मैं तुम्हें माफ़ करती हूँ, रूही ने आंसू पोंछे। नगीन के साथ वो लाउंज में बैठी बातें कर रही थी। सुना है पाशा को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है, इसने काम ही ऐसे किए थे, न जाने कितने इनलीगल कामों में मुलविस रहा था, नगीन ने आप भरते हुए कहा। रूही को इत्मीनान मिला था, पाशा अपने अंजाम को पहुंच चुका था। नगीन वापस चली गई थी, मगर जाते हुए इसने रूही को माहीन को माफ़ कर देने का कहा था। वो इसकी माँ थी, जो भी हुआ था माहीन को अपनी गलती का एहसास हो चुका था। वली हम कहाँ जा रहे हैं? गाड़ी में बैठते हुए रूही ने सवालिया पूछा। वली ने मुस्कुरा कर इसकी तरफ देखा, अपनों से मिलने। वली ने कहकर गाड़ी आगे बढ़ा दी। रूही का जहन अभी तक इन तमाम बातों को कबूल नहीं कर पाया था, मगर वो वली को मना भी ना कर सकी। गाड़ी पोर्च में आकर रुकी थी। वली ने डोर खोला और रूही के साथ खामोशी से साथ हवेली के अंदर गई। मिशा लाउंज से गुजर रही थी। जब नजर अंदर आते वली और मिशा रूही पर पड़ी तो रुक गई। तुम कैसी हो? रूही मिशा ने इसे गले लगाना चाहा। रूही भी गर्मजोशी से मिली। घर में सभी बड़े मौजूद थे, आज सब मौजूद थे सिवाय माहीन को छोड़कर, जिसने आने से मना कर दिया था। बख्तावर फिर क्या सोचा है? शादी की तारीख किस दिन रखे? शाह सही ने संजीदगी से पूछा। नैना के साथ बैठे बख्तावर ने मशवरा देते हुए कहा, 2 दिन बाद की तारीख बेहतर रहेगी। वैसे भी घर में परेशानी से भरा माहौल रहा है, कुछ घुटन का एहसास भी कम हो जाएगा। बख्तावर की बात पर शाह ने भी हामी भरी। रूही मिशा के साथ हुरैन के पास आई थी। इसे अजीब महसूस हो रहा था। वो इसे बार बार एहसास दिला रही थी कि वो इनकी बहन है, जिस चीज़ को कबूल करने में अभी इसे कुछ वक्त चाहिए था। रूही तुम तो मेरे साथ आओ, कुछ दिखाना है। मिशा ने इसका हाथ पकड़े बाहर ले गई। इन दोनों का रवैया देखकर रूही का दिल में महरूमी का एहसास कम जरूर हुआ। वो कब से इन रिश्तों के लिए तरसती रही थी और अब इसके पास इसके अपने मिल गए थे। मिशा इसके माहीन के कमरे में ले आई। माहीन को देखकर रूही के कदम दरवाजे पर ही रुके। आओ, मिशा ने इसे रुकते देखकर। हाँ, मुझे जाना है, रूही ने माहीन पर से नजरें हटाते हुए कहा। आज कोई फरार नहीं, मिशा ने टोक दिया। रूही कुछ बोलना चाहती थी, मगर मिशा ने रोका। तुम एक बार अम्मी से बात तो करो, फिर मर्जी तुम्हारी है, मिशा ने हाथ छुड़वाते हुए कहा। रूही ने नज़र डाली और आगे बढ़ी। मैं बाद में आ जाऊंगी, आप दोनों बातें करो। मिशा दरवाज़ा बंद करके चली गई। माहीन उठकर इसके पास आई। रूही ने इसके लिए खड़ा रहना मुश्किल हो गया। मुझे माफ़ कर दो, मैंने खुद को बचाने के लिए तुम्हारी कुर्बानी दी। माहीन ने इसके हाथ पकड़ते आंसू गालों पर बहे। प्लीज़ अम्मी, रूही ने इसको रोते हुए देखकर बेचैन हुई। माहीन ने इसे गले लगाया, मगर इस बार रूही ने इन्हें खुद से दूर न किया था। वली भाई, अब आप बारात के साथ आना, मिशा ने इसे अंदर जाते से रोकते हुए जताया। ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है, वली ने एहतजाज किया। ये पहली बार था जब वली और मिशा हंसकर बातें कर रहे थे। अब इन दोनों के दरमियान मौजूद तलखी ख़त्म हो गई थी। नहीं, हम नहीं जाने देंगे। हुरैन कमरे से बाहर आई। मिशा ने पलट कर इसे देखा। इसे खुशी हुई, कम से कम हुरैन अब नॉर्मल बिहेव कर रही थी, वरना कितने दिनों गुजर चुके थे वो किसी से बात नहीं कर रही थी। शाह साईं और माहीन ने देखा, चेहरे पर मुसरत भी मुस्कुराहट थी। हैं, पुरमुसरत मुस्कुरा भी पता नहीं क्या था, मुस्कुराहट थी। यारम को अंदर आते देख हुरैन हैरान जरूर हुई थी, मगर चेहरे पर शर्म और हया के रंग बिखरे। यारम को शाह साईं ने बुलाया था। वो इस वक्त इनके कमरे में मौजूद था। मेरी तीनों बेटियां मेरे लिए अहम हैं और हुरैन की जिम्मेदारी मैं तुम्हें सौंप रहा हूँ। मेरी बेटी को हमेशा खुश रखना। शाह साईं ने धीमे लहजे में कहा। मैं इसे कभी दुख नहीं पहुंचाऊंगा, यारम ने यकीन दिलाया। नैना और बख्तावर वली के साथ चले गए थे। मीशा माहीन के कमरे में थी। हुरैन किचन से निकल रही थी जब यारम से टकराते टकराते बची। यारम ने इसे गिरने से बचाया, इसे बाजू में थामा। हुरैन तो यारम को देखकर नर्वस हो गई। बहुत तड़पा रही हो, लेकिन वक्त आने पर पूरा हिसाब बराबर करूंगा। यारम ने इसके कान की लो को छुआ। हुरैन तो पहले ही डरी हुई थी। मजीद यारम की बातों को सुनकर ही रही से ही हिम्मत भी ना रही। यारम चला गया, लेकिन हुरैन वहीं ठहरी रही। यारम के अल्फाज अभी तक इसके जहन में चल रहे थे। सब ने तय किया था कि निकाह में बुलाए ही वो शामिल ना थे। सब ने तय किया था निकाह में
بھلے ہی وہ شامل نہ تھے لیکن رخصتی بہت دھوم دھام سے ہوگی۔ روحی اور حرین کو بیوٹیشن نے تیار کر دیا۔ دونوں کو دلہن کا روپ میں دیکھ کر ماہین کی آنکھوں میں نمی آئی۔ دونوں کی باری باری ماہین نے نظر اتاری۔ میشا نے دیکھا تو تعریف کیے بنا نہ رہ پائی۔ ماشاءاللہ میری دونوں بہنیں تو بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ میشا نے ان کے نصیب کی دعا مانگی تھی۔ روحی گولڈن کلر کا شرارہ پہنے برائڈل میک اپ میں اپنی تیاری مکمل کر چکی تھی۔ ریڈ کلر کی میکسی جس میں گولڈن کا نفاست سے کام کیا گیا تھا، بالوں کو جوڑے میں قید کیا گیا، ماتھے پر گولڈن ٹیکا چمک رہی تھی۔ حرین نے آئینے میں نظر ڈالی، وہ دلہن ہی بڑی نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد ان دونوں دلہنوں کو باہر لایا گیا۔ ماہین اور نگین روحی اور حرین کو باہر لے کر آئی۔ تمام لوگوں کی ستائش بھری نظریں ان پر جمی ہوئی تھی۔ روحی کا ہاتھ تھامے ولی سٹیج کی طرف بڑھا۔ نگین کی آنکھوں میں نمی اتری۔ روحی کو خوش باش دیکھ کر اس کی روح میں سکون اترا تھا۔ یہی کیفیت وہاں پر موجود سبھی کے چہروں پر تھی۔ حرین نے ڈرتے ہوئے اپنا ہاتھ یارم کی ہتھیلی پر رکھا۔ یارم کو مضبوط گرفت میں اسے تحفظ محسوس ہوا۔ وہاج نے بلیک کلر کی شلوار قمیض زیبتن کی ہوئی تھی، بڑی ہوئی شیو اور بالوں کو جیل سے سیٹ کیا تھا۔ ولی نے آج سفید رنگ کی شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی، بلیک کلر کی واسکٹ پہن رکھی تھی، بالوں کو سیٹ کر کے ہاتھوں میں واچ بندھی ہوئی تھی، پیروں میں کھوسا پہنے وہ بہت ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ یارم بلیک 3 پیس سوٹ میں تیار کھڑا تھا، بال ماتھے پر گرے ہوئے تھے۔ مہمان تقریباً آ چکے تھے جن کا استقبال شاہ سائیں اور بختاور نے کیا تھا۔ لائٹ پنک کلر کی کم گھیرے والی فراک میں میشا ہلکے میک اپ میں بہت غضب ڈھا رہی تھی، بالوں کو اس نے کھلا چھوڑا ہوا تھا۔ وہاج نے نظریں اس کے چہرے سے ہٹ نہیں رہی تھی۔ میشا وہاج کے قریب آئی۔ تم تو آج میرے نادان دل پر بجلیاں گرا رہی ہو، وہاج نے چھوٹتے ہی کہا۔ میشا کے چہرے پر سے شرم و حیا کے رنگ بکھرے۔ آج تو پورا حساب لوں گا تم سے، وہاج نے جھکتے ہوئے سرگوشی کی۔ خبردار، میشا نے مصنوعی غصہ دکھا کر ڈرایا۔ آج تمہاری کوئی منمانی نہیں چلنے والی۔ وہاج گرم سانسیں اسے اپنے چہرے پر محسوس ہوئی، دل تو اس کی باتوں سے گھبرانے لگا۔ ماہین کی آواز پر میشا سٹیج کی طرف آئی۔ پورا لان پھولوں سے سجایا ہوا تھا۔ آج حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ لان میں سجا سٹیج جہاں ولی کے ساتھ روحی کو بٹھایا گیا تھا، حرین تو یارم کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، جہاں پل پل یارم کی سرگوشی اسے اپنے آپ کو سنبھالنا اس کے لیے مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ آج پورا حق ہے تمہیں داد دینے کا۔ یارم نے اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کی تھی۔ حرین لوگوں کی نظروں اور یارم کی باتوں سے مزید گھبرانے لگی۔ نینا بختاور کے ساتھ ولی کی ماں ہونے کی پوری ذمہ داریاں پوری کر رہی تھی۔ ولی نے رنگ روحی کو پہنا دی تھی اور رسم کا آغاز کیا۔ روحی نے بھی ولی کو رنگ پہنائی، چہرے پر شرمیلی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ کچھ رنگ میرے پیار کا تم پر چڑھ رہا ہے، ولی نے جھکتے ہوئے کان کے پاس سرگوشی کی۔ روحی اس کی بات پر چہرہ جھکا گئی۔ یارم کی نظریں خود پر محسوس کر کے حرین گھبرانے لگی۔ یارم نے جب رسم شروع کی تھی، شایان نے ان تمام لمحوں کو کیمرے میں قید کیا تھا۔ یارم نے حرین کا ہاتھ تھاما اور انگلی میں رنگ پہنائی۔ میوزک کا شور مزید تیز ہوا۔ حرین نے ماہین کے ہاتھ سے رنگ لی اور یارم کو پہنائی۔ کچھ دیر فوٹو سیشن ہوتے رہے۔ اس کے بعد کھانا شروع کیا گیا۔ شاہ سائیں اور ماہین نے اپنی دعاؤں میں روحی اور حرین کو رخصت کیا۔ رخصتی کے وقت ان دونوں کا دل بھوجل ہوا۔ روحی شاہ سائیں اور ماہین کے گلے لگی۔ حرین اور روحی باری باری سب سے مل کر اپنی اپنی منزل کی طرف بڑھے۔ نگین نے روحی کو اس کے اچھے نصیب کی دعائیں دی۔ روحی اسے میری تو آنسو بے اختیار بہے۔ روحی کو احتیاط کے ساتھ ولی نے گاڑی میں بیٹھنے میں مدد کی۔ گاڑی تیزی سے آگے بڑھ گئی۔ حرین کی دھڑکنیں بے ترتیب دھڑک رہی تھی جیسے جیسے گاڑی یارم کے گھر کے قریب ہوتی جا رہی تھی۔ اس کی دھڑکنیں تیز ہوتی جا رہی تھی۔ یارم حرین کا ہاتھ تھامے اندر آیا۔ پورا گھر گلاب کے پھولوں سے سجایا ہوا تھا۔ حرین کا ہاتھ پکڑے یارم اسے کمرے میں لے گیا۔ سٹیج پر بیٹھی حرین اس وقت پوری خوف میں مبتلا تھی۔ یارم کچھ دیر بعد اندر آیا۔ اس کی آہٹ پر حرین خود میں سمٹی۔ یارم اس کے پاس بیٹھ کر بیٹھا، حرین کا ہاتھ دھیرے سے تھاما۔ تم نہیں جانتی حرین، جب تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے نفرت دیکھتا تھا تو بہت تکلیف محسوس ہوتی تھی۔ یارم کی سرگوشی سنتے ہوئے حرین کا دل زوروں سے دھڑکا۔ میں آپ سے نفرت نہیں کرتی، کچھ جھجکتے ہوئے حرین نے کہہ سکی۔ پھر محبت اس کے ہونٹوں کو مسلتے ہوئے یارم نے پوچھا۔ حرین تو اس کی حرکت پر بول ہی نہ پائی۔
बोलो ना, मोहब्बत करती हो? यारम ने अपना हाथ इसके कमर के गिर्द हायर कर दिया। आप चेंज कर लें। हुरैन ने बमुश्किल इसका हाथ कमर से हटाते हुए कहा, तुम जान छोड़कर नहीं जा सकती। यारम ने इसकी कोशिश नाकाम बना दी और वो जो उठकर जाने लगी थी, यारम ने इसे अपने बाजू में खींचकर हुरैन इसके सीने से जा लगी। आज गुरबतों के दिन दूरियां मत लाओ। यारम ने थके हुए लहजे में कहा। हुरैन खामोशी से इसकी बात मानती चली गई। रिमशा और मुकराम घर पहुंच चुके थे। मीशा और वहाज देर से पहुंचे थे। मीशा वहाज के पीछे आ रही थी। कमरे का दरवाज़ा खोला तो हैरत से वो कुंग रह गई। कमरा सजाया हुआ था। बेड पर सजी सेज को देखकर इसका दिल जोरों से धड़का। अब अंदर आ जाओ। वहाज ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ आगे बढ़ाया। मिशा ने झिझकते हुए इसका हाथ थामा। ये सब क्या है आखिर? मिशा ने हैरत लिए पूछा। आज हमारी वेडिंग नाइट है, जो पहले तुमने ख़राब की थी। फहाज ने कमर पर हाथ रखते हुए ऐसे याद दिलाया। मिशा ने इसके कंधे पर बाजू हायल किए। तो आज भी अगर मैं मना। मिशा मजीद बोल पाती जब फहाज ने गुस्ताही करके इसके लबों को खामोश करा दिया। मिशा की आंखों में शर्म हया के रंग चल के। आज के दिन दूर नहीं रहा जा सकता। मेरे जज्बात का कुछ ख्याल करो, शरारत से कहता वो इसे बाहों में भरता बैठ की जानिब ले गया। फहाज, मुझे चेंज करना है। मिशा ने कंधे पर हाथ जमाते उसे रोका। मैं कर दूंगा डियर। कहने के साथ फहाज ने लाइट्स ऑफ कर दी। रूही कमरे में इसका इंतजार कर रही थी। वली अंदर आया। नजरें आज इससे हट ही नहीं रही थी। वली इसके करीब बिस्तर पर बैठा। रूही ने के कांपते हाथों को चूमा। क्या मुझे इजाज़त है कि मैं तुम्हें प्यार कर सकूं? वली ने इसके चेहरे थामते मोहब्बत से कहा। रूही का चेहरा ब्लश हुआ। मैं ये हक आपको बहुत पहले ही दे चुकी हूँ। रूही ने सर झुका दिया। वली की नज़रों में आज देखने की इसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। वली ने इस पर अपना हक जताया था। रूही ने अपना आप इसे सौंप दिया था। सुबह आंख खुली तो यारम को की बेसहाता नज़र बेड पर पड़ी जहां हुरैन ना थी। यारम मुस्कुराते हुए उठा। शावर लेने के बाद यारम ड्रेसिंग टेबल के सामने ठहरा तैयारी करता बाहर निकला। यारम लाउंज में हुरैन को तलाश कर रहा था। फिर कुछ सोचते हुए वो दूसरे कमरे में गया। दरवाज़ा लॉक न था। यारम मुस्कुराता हुआ इसके कमरे में गया। वो बेड पर बैठी थी मगर नाराज़गी से। इसने यारम की तरफ ना देखा। हुरैन, जल्दी से उठो, मैं कमरे में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ, वरना। यार ने बात अधूरी छोड़ दी। यारम इसे हुक्म देता वापस चला गया। हुरैन तो इसकी धमकी में ही डर गई थी। फौरन बेड से उतरी। हुरैन ने अपना दिल मजबूत करके इसके कमरे में गई। यारम की शिद्दतों से वो डर रही थी। फिर से इसकी संगत का सोचकर वो डरी थी। दरवाज़ा बंद किया तो इसके सामने यारम खड़ा था। यारम आहिस्ता था इसके करीब आया। हुरैन ने घबराहट से आंखें बंद कर दी। यारम इसकी हरकत पर महसूस हुआ। धीरे से इसके कान की लोग चूमा। काफ़ी सताया है तुमने। हुरैन की कमर पर गिरफ्त हाथों की गिरफ्त मजबूत करता वो पूरी तरह से इसमें खोया हुआ था। आप बहुत बुरे हैं। हुरैन ने सर झुकाकर इसके कंधे पर रखा था। इसे यारम की बाहों में सुकून मिला था। तुम्हारे यारम तुमसे बहुत प्यार करता है। वो सबके लिए बुरा हो सकता है मगर अपनी हुरैन के लिए नहीं। यारम ने सर उठाते इसके लबों को छुआ था। हुरैन ने खुद को इसे सौंपा। वो भला इसे कैसे वफा कर सकती थी? हवेली में गहमा गहमी मची हुई थी। आज वलीमा था। सब बड़े लॉन में बैठे बातचीत कर रहे थे। ये तुम्हारी गर्दन पर निशान कैसा है? मीशा को देखते हुए हुरैन ने कहा। मीशा ने जल्दी से दुपट्टा कंधे पर फैलाया। वो बहुत बड़ा मच्छर था जो रात को काटता रहा है। मीशा ने हंसी दबाते हुए हुरैन को कहा, जो इसकी बात पर शॉक जरूर थी। दोनों किचन से बाहर चलते हुए लॉन की जानिब आई। रूही लॉन की जानिब जा रही थी जब किसी ने बाजू से पकड़कर दीवार से लगाया। मुंह पर वली ने हाथ रख दिया। रूही की तो जान ही निकल गई। अभी भी तुम जाकर कहोगी मुझे वली के साथ वापस घर जाना है? वली ने झिझकते हुए सरगोशी की। नामुमकिन है वली, अम्मी ने इसरार किया है कि मैं रुक जाऊं। रूही रूहानसी होने लगी। इसकी गर्म सांसों से वो उलझने लगी। हरगिज़ नहीं, तुम अभी जाकर मना करो, मैं मज़ीद दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकता। वली ने कमर पर गिरफ्त ढीली कर दी। रूही बेबस सी हो गई। वाज की नज़रें मीशा पर थी जो इसे दूर खड़ी रूही और हुरैन से बातें कर रही थी। वहाज इसकी तरफ आया। वो मीशा, अम्मी तुम्हें बुला रही हैं। वहाज ने संजीदगी से कहा। मीशा ने लॉन में नज़र दौड़ाई। रिमशा आंटी इसे नज़र नहीं आई मगर बुलाने का मंसूबा इसे वहाज का कोई प्लान ही लग रहा था। अच्छा, मैं अभी आती हूँ, इन दोनों को कहती मिशा वहाज के साथ अंदर चली गई। रिमशा आंटी मिशा पुकारती हुई लाउंज में आई। मिशा ने चीख निकलते निकलते रोकी। ये क्या कर रहे हो? वहाज ने खुद पर झुकते हुए मिशा डर गई। ये रोकने की बात कौन कर रहा था? वहाज ने गुस्से से घूरा। अब समझ आई, इसलिए बुलाया है? मिशा ने सर पर हाथ मारा। तुम नहीं रुक रही। वहाज ने उंगली इसके होठों पर फेरी। वो वहाज कोई देख लेगा, मिशा ने घबराते हुए कहा। देख लेने दो,
کیا کر لیں گے؟ وہ مزید گستاخی کرنے لگا۔ وحاج دور ہٹیں، گردن پر اس کا لفظ میں ہمیشہ تڑپ سی گئی۔ پھر منع کرو گی نا؟ وحاج نے ہاتھ چومتے ہوئے اصرار کیا۔ اوکے ٹھیک ہے، میشا نے ہار مانتے ہوئے کہا۔ حورین تم یہاں پر ہو؟ کھانے کے بعد جہاں سب لان میں چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے وہاں حورین اکیلی کونے میں کھڑی تھی۔ یارم نے اسے پکارتے ہوئے آیا۔ وہ حورین گھبراہٹ سے بول نہ پائی۔ وہ دونوں سب سے دور کھڑے تھے۔ یارم نے اسے خود کے قریب کیا۔ یارم آپ مجھ سے کبھی نفرت نہیں کرو گے نا؟ حورین نے اس کی شرٹ پکڑی سرگوشی کرتی حورین نے اپنا سر اس کے سینے پر رکھا۔ کبھی نہیں، یارم حورین سے دور نہیں جا سکتا۔ یارم نے اس کا چہرہ چھوتے ہوئے کہا۔ دور چاند پر حورین کی نظر پڑی۔ یارم نے اس کے گرد بازو حائل کر دیے۔ نظروں کے حصار میں حورین کا چہرہ تھا۔ کاش ہمارا یہ شہر آرزو ہمیشہ آباد رہے۔ حورین نے ہولے سے سرگوشی کی۔ یارم نے اس کے کان کے قریب جھکا۔ آمین۔ یارم نے کہنے پر چاند کو دیکھا اور پھر نظریں حورین پر ڈالی جو مسکرا رہی تھی۔ روحی، ماہین اور شاہ سائیں سے گلے مل رہی تھی۔ ولی بھی ان سب سے مل رہا تھا۔ وحاج میشا کو اشارہ کرنے لگا جو ماہین کے ساتھ ٹھہرے ہوئی تھی۔ امی اچھا اب میں چلتی ہوں۔ میشا نے مسکرانے کی کوشش کی۔ مگر تم تو رک رہی تھی نا؟ ماہین نے حیرت سے پوچھا۔ امی نہیں رک سکتی۔ وحاج میشا کے قریب آ ٹھہرا۔ میشا نے اس پر نظر ڈالی اور بولی، وہ میں دراصل رمشا آنٹی گھر پر اکیلی ہو جائیں گی۔ میشا نے بہانہ بنایا۔ وحاج کی تیز نظریں اس پر ٹکی ہوئی تھی۔ میشا روحی اور حورین سے ملی اور وحاج کے ساتھ گاڑی کی جانب بڑھی۔ ویسے اگر تم رک جاتی تو اچھا نہیں ہوتا، وحاج نے اس کے کندھے پر جھکتے ہوئے کہا۔ میشا نے اسے دور کیا۔ ڈرائیونگ پر دھیان دو، میشا نے خفا ہوتے ہوئے کہا۔ اگر تم خفا ہو رہی ہو تو گھر جا کر اپنے طور پر منا لوں گا۔ وحاج زیر لب مسکرایا۔ اس کے بعد کا مطلب سمجھتے میشا نے رخ پھیر لیا۔ یارم اور حورین گھر پہنچ چکے تھے۔ یارم اندر آیا تو حورین اسے پہلے ہی کمرے میں جا چکی تھی۔ یارم کمرے میں آیا تو نظریں حورین پر ڈالی جو کمفرٹر خود پر ڈالے سونے کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ یارم اس کی حرکت پر مسکرایا۔ حورین اس کی آہٹ پر اندازہ لگا چکی تھی کہ وہ وارڈروب کھول کر فریش ہونے چلا گیا تھا۔ یارم فریش ہو کر آیا تو نظریں اسی پر تھی جو انجان بنی سونے کی کوشش کر رہی تھی۔ حورین کی دھڑکنیں تیز ہوئی۔ یارم اس کے پاس لیٹ چکا تھا۔ حورین نے آنکھیں بند کر دی۔ کمفرٹر پر ہاتھوں کی گرفت مزید سخت ہوئی۔ ویسے شکر ہے تم نیند میں ہو۔ یارم کی گرم سانسیں اسے اپنے چہرے پر محسوس ہوتی لیکن ڈر سے حورین نے آنکھیں نہ کھولی۔ یارم نے اس کا دوپٹہ نکال کر سائڈ پر رکھا۔ حورین کا دل پل پل اس کی بڑھتی شدتوں سے گھبرانے لگا۔ یارم اس کے اوپر جھکا تھا۔ یارم، حورین نے کمفرٹر ہٹاتے زور سے کہا۔ کیا ہوا یارم کی جان؟ یارم نے اس کے اٹھنے کی کوشش ناکام بنائی۔ آپ سونے کیوں نہیں دیتے؟ حورین پھولی ہوئی سانسوں سے بمشکل کہہ پائی۔ میں نے کیا کر دیا؟ حورین یارم اس کے بال پیچھے کرنے لگا۔ نہیں آپ دور ہیں۔ حورین نے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پیچھے کہا۔ بٹ وائی؟ یارم اس کی کمر پر جھکا۔ وہ میں حورین بول ہی نہ پائی۔ یارم نے لائٹس آف کر دی۔ میں تمہیں باہوں میں اٹھا کر لے جاؤں؟ وحاج نے ڈور کھولتے ہوئے محبت پاش نظروں سے میشا کو دیکھا جو اس کی بات پر چہرہ سرخ کیے دیکھنے لگی۔ خبردار، خاموشی سے چلو۔ میشا آگے بڑھنے لگی مگر اس کی سنے بنا وحاج نے اسے باہوں میں بھر لیا۔ یہ ناممکن ہے کہ میں تمہاری بات مان لوں۔ وحاج نے اسے اٹھاتے کمرے کا ڈور کھولا۔ میشا مچلنے لگی۔ وحاج تم مجھے گرا دو گے۔ میشا چھوڑو۔ میشا نے کندھے پر دباؤ ڈالتے روکا۔ نو ڈیئر۔ وحاج نے اس کی بنا سنے سے اسے بیڈ پر لٹا دیا۔ دوپٹہ کندھوں سے پھسل گیا۔ وحاج کی گہری ہوتی مسکراہٹ پر میشا فوراً سنبھلی، فوراً دوپٹہ سیدھا کیا۔ تم مجھے ہمیشہ بہکانے میں کامیاب رہتی ہو۔ وحاج نے اسے دوبارہ بیڈ پر لٹا دیا۔ پلیز وحاج۔ میشا نے اسے دور کیا اور فوراً اٹھی۔ وحاج بیڈ پر لیٹا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ بہت تڑپاتی ہو۔ وحاج نے آنکھ مارتے ہوئے کہکا لگایا۔ میشا اس کی حرکت پر بوکھلا ضرور گئی۔ سیدھا سدھر جاؤ ہسبینڈ جی۔ میشا نے جھک کر اس کے سینے پر ہاتھ رکھا۔ وحاج کے ہاتھ اسے اپنے پشت پر محسوس ہوئے مگر اس بار میشا اسے دور نہ ہٹی۔ ولی پلیز نا۔ روحی نے چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ یہ نہیں چلنے والا۔ ولی لہجے میں شرارت لیے بولا۔ مجھ سے نہیں ہوگا۔ ایسے تھوڑا سا لمبا کھینچا۔ واپس اینڈ کر دیتے جہاں پہ ان کا ولیمہ ہوگا، بس بات ختم۔ مجھ سے نہیں ہوگا، روحی نے ہار مانتے ہوئے کہا۔ کرنا پڑے گا، ولی نے اسے تنگ کرتے ہوئے کہا۔ روحی نے ولی کو دیکھا جو چہرے پر مسکراہٹ دباتے سے دیکھ رہا تھا۔ اوکے ٹھیک ہے۔ روحی اٹھی اور نائٹی پہننے چلی گئی۔ ولی کے کہہ کے اسے سنائی دیے مگر روحی نے ضبط کیا۔ کچھ دیر تک ولی اس کا انتظار کرتا رہا۔ جب دروازہ کھولتی ہوئی روحی گھبرا کر اس کے سامنے آئی۔ ولی اسے دیکھتا رہا، نظریں اسے ہٹ نہیں پا رہی تھی۔ پنک کلر کی نائٹی جو گھٹنوں سے کافی اوپر تھی اس کے جسم کو نمایاں کر رہی تھی۔ روحی تو مارے شرم سے نظر اٹھا ہی نہ سکی۔
वली उठकर इसके पास गया। रूही घबरा रही थी। वली ने इसे अपनी बाहों में भरा। रूही ने इसे सीने पर सर रखा। वली की संगत में इसे अलग सुकून महसूस हुआ। हाँ ठीक है अलिशबा, तुम जल्दी से फाइल पर काम करो, ज़्यादा परेशान मत हो। फहद फ़ोन पर किससे बात कर रहा था। मीशा फ्रेश होकर लौटी। वो तो गुस्से से घूरने लगी। फहद फ़ोन बंद करके पलटा। नजरें मीशा पर पड़ी जो इसे गुस्से से घूर रही थी। क्या हुआ जान। फहद इसके करीब आने लगा जब मीशा ने टॉवल इसकी तरफ उछाला। ये अलिशबा कौन थी। फहद टॉवल पकड़े इसके गुस्से की वजह जानने लगा जब मीशा ने कहा ओह तो जेलसी। वहाज कहते हुए मुस्कुराया जब मीशा ने तकिया भी उठाकर इसे मारने लगी, लेकिन वहाज ने तेजी से इसका हाथ पकड़ लिया। मुझे हाथ भी मत लगाओ। वो लड़की कौन थी। मीशा ने बरसते हुए लहजे में पूछा। वो लड़की मेरी ऑफिस में काम करती है। वहाज ने तकिया इसके हाथ से लेकर बेड पर रखा। मीशा के गिर्द बाजू हायल किए। जाओ, मुझे बात नहीं करनी तुमसे। मीशा को इस लड़की से जलन महसूस होती। वहाज पूरा का पूरा तुम्हारा है। मीशा का चेहरा ऊपर करते इसे एहसास दिलाया। मीशा ने अपने हाथ इसके कंधे पर रखे। सच। मीशा ने झिझक कर देखा। मुझ। वहाज ने इसे मजीद खुद के करीब किया। एक तो तुम्हारी वजह से लेट हो रहा हूँ, ऊपर से प्यार भी नहीं करने दे रही। मीशा को हटते देखकर वहाज ने इसे रोकते हुए शिकवा किया। देर हो जाएगी मीशा, जाओ। मीशा ने कंधे पर दबाव डाला। नहीं, आज देर हो जाने दो। वहाज ने दरवाज़ा बंद कर दिया। इसके फरार की कोशिश नाकाम बना दी। मीशा इससे नजर चुराने लगी। वहाज ने इसे खुद से लगाया। वहाज का लम्स इसे अपने ऊपर महसूस हुआ, मगर वो चाह कर भी कुछ ना कर पाई। उठ जाओ, हुरैन 10 बज चुके हैं। इतना लंबा क्यों कर रहे हैं इसको। कंफर्टर इसके ऊपर से हटा दिया। हुरैन ने करवट बदली लेकिन उठी नहीं। अगर तुम ना उठी तो मुझे कुछ करना पड़ेगा। यारम की आवाज़ इसे सुनाई दी। कुछ डर कर हुरैन जल्दी से उठी तो सामने यारम खड़ा मुस्कुरा रहा था। हुरैन ने आंखें दिखाई। मुझे आप रात भर सोने नहीं देते। हुरैन ने शिकवा किया। कब ऐसा किया है मैंने। यारम इसके पास बैठा इसके बाल पीछे किए। हुरैन इसकी हरकतों को नोट कर रही थी। हाथ बालों को छूते हुए इसकी गर्दन पर महसूस हुए। वो आपने। हुरैन इसके सामने बोलने की हिम्मत ना कर पाई। बोलो, मैं सुन रहा हूँ। यारम ने इसका हाथ चूमा। इसका लम्स हुरैन घबराने लगी। आप जाएं, मैं आती हूँ। बौखलाकर कहती हुरैन ने अपना दुपट्टा तलाश किया और इससे अपने हुलिये पर भी शर्मिंदगी से होने लगी। चलो तुम जल्दी से तैयार हो जाओ। यारम इसकी घबराहट देखते हुए उठा और बाहर चला गया। हुरैन ने सांस ली। दुपट्टा जल्दी से उठाती वार्डरोब खोली। अपने लिए सूट निकालती हुरैन फ्रेश होने चली गई। हुरैन फ्रेश होकर आई तो आईने में खुद को देखने लगी। चेहरे के निशान अब तकरीबन ख़त्म हो चुके थे, मगर अजियत भी अभी तक वो भूली ना थी। हुरैन ने दुपट्टा हटाकर कंधे पर नज़र डाली। बदनुमा निशान इसे नज़र आया। आंखों से तकलीफ से आंसू आए। यारम इसे बुलाने आया, मगर इसे आईने के सामने देखकर वो समझ चुका था कि आहिस्ते से कदम उठाता हुरैन के पीछे ठहरा। यारम। हुरैन ने पलट कर इसे देखा। तुम रो मत, सब कुछ ठीक है। यारम ने चेहरा थामे से यकीन दिलाया। वो गंदा इंसान। हुरैन फूट फूट कर रोती इसके गले लग गई। चुप, सब कुछ ठीक है। यारम ने हुरैन का चेहरा ऊपर करते आंसू पोंछे। हुरैन ने इसकी शर्ट पकड़ ली। तुम मुझे कभी मत छोड़ना, हुरैन ने डरते हुए कहा। कभी नहीं। यारम ने इसकी पेशानी पर बोसा दिया। हुरैन ने इसका बाजू थाम लिया। तुम भी कभी अपने यारम को छोड़कर मत जाना। यारम ने इसके गले लगाते हुए संजीदगी से कहा। मैं आपको नहीं छोड़ूंगी कभी भी। हुरैन अब पुरसकून होती थी। यारम की कुर्बत में से तहफ़्फ़ुज़ मिला 2 साल बाद। तुम भी इस बच्ची के कुछ लगते, संभालो इसे। मीशा ने 3 माह की हिब्बा को इसकी गोद में डाला। फहाश तो बौखला सा गया। हिब्बा ने रोना शुरू कर दिया। मीशा जान, मुझे ऑफिस जाना है। वॉल क्लॉक पर नज़र डालते फहाश ने हिब्बा को चुप करवाने के साथ साथ कोशिश की। ये बहाने नहीं चलने वाले। मीशा ने आईने के सामने अपनी तैयारी को फाइनल टच दिया। यार ये क्या नाइंसाफ़ी है। फहाश तिलमिला गया। अभी तुम इसे संभालो, पहले संभालो। बहलाज के आने पर इसके कपड़े भी बदल देना। मीशा ने बड़े बेटे का जिक्र किया। मैं क्यों करूं। फहाज बिगड़ कर बोला। आईने पर नज़र हटाते मीशा ने घूरा। ये घूरो मत, मैं नहीं डरता। फहाज ने आंखें दिखाने पर झट से कहा। ज़्यादा जुबान चल रही है। मीशा कमर पर हाथ रखे इसके सर पहुंची। ये जुल्म मुझ पर मत करो। फहाज ने आंखें दिखाई। क्या कहा, जवाब दो। मीशा का एक हाथ इसके कंधे पर था, दूसरा हाथ इसके चेहरे पर फेरने लगी। फहाज ने हिब्बा को गोद से हटा दिया। आज तो बहुत गजब ढा रही हो। वहाज ने इसकी कमर पर गिरफ्त मजबूत की, मगर दरवाजे पर नजर पड़ते ही वहाज फौरन दूर हुआ। मीशा ने फौरन पीछे देखा। पहलाज आंखों पर हाथ रखे मुस्कुरा रहा था। मैंने कुछ नहीं देखा।
सच में मिशा इसके कान पकड़े खड़ी थी। प्रहलाद से कहीं बार इनकार करने पर भी वो नहीं मान रही थी। मुझे पता है, पुरसकून तो तुम रहने वाले नहीं। बताओ क्या किया है? मिशा ने इसके कान जोड़ते हुए सख्ती से कहा। सिर्फ आप लोगों को की एक प्यारी सी तस्वीर ही तो ली है। कैमरा दिखाते हुए बहलाज ने सच बताया। मिशा ने तस्वीर देखी, गुस्से से बहाज पर नजर डाली। आपका बेटा आपसे 2 हाथ आगे है। मिशा ने तस्वीर डिलीट कर दी। मामा ये क्या कर दिया? बहलाज दुख से देखने लगा। मैंने बहुत अच्छा किया, खबरदार जो दोबारा कैमरे का हाथ भी लगाया। मिशा ने कैमरा इसे लेकर चली गई। डैड, मुंह फैलाता बहलाज बहाज के पास आया जो हिबा के ऊपर कंफर्टर डाल रहा था। डैड, मामा ने बहुत नाइंसाफी की है, बहलाज ने खफके से कहा। बहाज पलट के से देखने लगा। तुम्हारी हरकतें ऐसी हैं, न जाने किस पर गए हो। बहाज इस पर इल्जाम डालता चला गया। हुरैन यार, खाया करो, देखो कितनी कमजोर होती जा रही हो, यारम ने इसके करीब बैठते हुए कहा। हुरैन ने इसने सर उठाकर देखा। यारम, तंग मत करो, खफगी से मुंह मोड़ा। माँ बनने के बाद वो थोड़ी सी फैल जरूर गई थी, जिसका हर लम्हे इसे यारम एहसास दिलाता था। हुरैन ने अपनी बेटी नूर को संभालने में हलकान हो रही थी, जो 6 माह की थी। रूही की नज़रें लॉन पर जमी हुई थी, जहां वली अपने बेटे यावर को गोद में उठाए झुला रहा था। रूही उठकर इनके पास गई। कितना खूबसूरत मंजर था। इसने दिल से दुआ की, इसका आशियाना हमेशा कायम और दायम रहे। रूही वली की गोद से यावर को लेती प्यार करने लगी। वली ने अपना हाथ इसके कंधे पर रखा। वली रूही ने कहने के साथ सर इसके कंधे पर टेक दिया। मैं शुक्र अदा करती हूँ, बुरा वक्त टल गया है। रूही ने आह भरते हुए उसे देखा। सब भूल जाओ, पुराना वक्त, गुजरी बातें, वली ने हंसकर कहा। रूही ने अपने बेटे को देखा, जो वली की कॉपी लगता है। हमारे बच्चों का नसीब हमारे जैसा ना हो। रूही ने दिल से दुआ की थी। दोनों घर के जाने बढ़ गए। खत्म शुद्ध, हमारा नॉवल फाइनली खत्म हो गया। फाइनली। उफ, लंबा था, मतलब इतना लंबा भी नहीं था, सिर्फ 600 पेज थे, बट मुझे लंबा लग रहा था। यहाँ से लास्ट एपिसोड, क्योंकि मैं थक गई थी ना, और मेरे पेपर्स हैं, और मेरे साथ एक पेपर मेरा रह गया। वो मेरा फेब में, मतलब 14 फेब को मेरा लास्ट पेपर है, फिर मेरे पेपर ख़त्म हो जाएंगे। और उसकी मैंने तैयारी भी थोड़ी थोड़ी तैयारी की है। और प्लीज़ आप लोग मुझे दुआ करिएगा कि मेरा पेपर अच्छा हो। और मुझे प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा कि आप लोग कौन सा नावल सुनना चाहते हो। वैसे एक और नावल है जो मैं इसके बाद स्टार्ट करूँगी, बहुत मतलब उसकी मैंने एक एपिसोड ऑलरेडी रिकॉर्ड कर लिया मैंने। बहुत मज़े का नावल है, इसके बाद वो अपलोड करूँगी। वो भी आर्मी रिलेटेड है। मुझे आर्मी रिलेटेड नावल्स बहुत अच्छे लगते हैं, और तफाकर मुझे मिलते हैं सीक्रेट एजेंट बेस, आर्मी बेसिस, मुझे ऐसे नावल्स बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा चलिए, अब मैं ज़्यादा आप लोग को अब बोर नहीं करती, बट प्लीज़ अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो सब्सक्राइब। इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। और जिसने सब्सक्राइब किया हुआ है ऑलरेडी, थैंक यू वेरी मच। और प्लीज़ लाइक करें। और अब आपसे मुलाकात होती है अगले नावल में। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।